فَإِنْ أَقْعَدَ خَيَّاتٌ أَوْ صَبَّاغٌ فِي دُكَانِهِ مَنْ يُطْرَحُ عَلَيْهِ الْعَمَلُ بِالنِّصْفِ صَحَّةٌ أَنْ يَتَقَبَّلُ أَحَدُهُمَا الْعَمَلَ مِنَ النَّاسِ بِوَجَاهَتِهِ وَيَعْمَلُ الْآخَرُ بِحَذَاقَتِهِ ويعمل الآخر بحذاقته ففي الهداية حمله على شركة الوجوه وفيه نظر لأنه شركة الصنائع والتقبل. سورة مسألة یہ مرانا کہ ایک شخص ہے بھئی مثلا کوئی پیشے والا ہے درزی ہے یا رنگریز ہے اس کے پاس دکان ہے اس کی اپنی لیکن وہ اس کام کا اتنا ماہر نہیں ہے لیکن اس کی دکان ہے مولانا سمجھ میں آیا تو وہ اپنی دکان میں ایک ماہر کاریگر کو رکھتا ہے خود درزی ہے ماہر نہیں ہے تو ایک ماہر درزی کو اپنے پاس رکھ لیتا ہے کہ تم کام کرو گے میں لوگوں سے کام پکڑوں گا اور تم اس کو پورا کرو گے اور اجرت ہم دونوں کے درمیان نصف نصف ہوگی تو کہتے ہیں یہ درست ہے مولانا یہ کیا ہے یہ درست ہے مولانا یہ معنی ہے فَإِنْ أَقْعَدَ خَيَّاتٌ أَوْ صَبَّاغٌ فِي دُكَانِهِ اگر بٹھایا درزی نے یا رنگریز نے اپنی دکان میں من اس آدمی کو یُطْرَحُ عَلَيْهِ الْعَمَل جس پر عمل کو ڈالا جائے گا یعنی وہ کیا کرے گا عمل کرے گا کیونکہ وہ ماہر ہے اس پر عمل کو ڈالا جاتا ہے گیا ہے بن نصفی کتنے کے عوض میں نصف کے عوض میں صحابی تو یہ اچھا جس پر عمل کو ڈالا جائے گا تو اس کو اس نے بٹھایا ہے نصف کے عوض میں یعنی جو اجرت ملے گی وہ نصف تمہیں ملے گی صحابی تو یہ بٹھانا صحیح ہے اَيَّتَقَبَّلُ أَحَدُهُمَ الْعَمَلَ مِنَ النَّاسِ یعنی دونوں میں سے ایک عمل کو قبول کرتا ہے لوگوں سے یعنی لوگوں سے عمل پکڑتا ہے کام لیتا ہے بِوَجَاهَتِ ہی اپنی وجاہت کی وجہ سے وجاہت کا معنی ہے مقام و مرتبہ وجاہت کا کیا معنی ہے مقام و مرتبہ لیکن مراد ہے پہچان و اعتماد بھئی پہچان و بھئی لوگ اس کو کام دیتے ہیں پہچان اور اعتماد کی وجہ سے پر لوگوں کے ساتھ اس کی واقفیت ہے مولانا کام لیتا لاتا ہے لوگوں سے پکڑتا ہے تو اپنی وجاہت یعنی مرتبے پہچان اور واقفیت کی بنا پر اور لوگوں کا اس پر اعتماد ہے تو اعتماد کی بنا پر ان سے کام لاتا ہے قبول کرتا ہے وَيَعْمَلُ الْآخَرُ بَي اور دوسرا کیا کرتا ہے عمل کرتا ہے بِحَذَاقَتِهِ اپنی مہارت کی وجہ سے بھئی حذاقت کا کیا معنی ہے مہارت بھئی سورت سمجھے بھئی آپ نے سوٹ سلوانا ہے تو ہر ایک کو تو نہیں جا کر دیں گے کیا پتہ آپ کا سوٹ لے کر بھاگ جائے بھئی جس پہ اعتماد ہوگا کہ مثلا اس کی دکان ہے اب یہ کہیں جائے گا نہیں بھئی تو پھر اسی کو جا کر دیں گے تو دکان ایک کی ہے تو وہ لوگوں میں اس کے پہچان و اعتماد ہے بھئی اور واقفیت ہے تو وہ لوگوں سے کام لیتا ہے لوگ اس کو لے جا کر کام دیتے ہیں اور وہ اس کو دوسرے کو دیتا ہے کرنے کے لیے وہ مہارت رکھتا ہے اس میں دوسرا بھئی سورت سمجھ میں آگئی بھئی فَفِي الْهِدَایَةِ حَمَلَهُ عَلَى شِرْكَةِ الْوُجُوبِ بھئی کہتے ہیں صاحبِ ہدایہ نے ہدایہ کے اندر اس کو محمول کیا ہے شرکتِ وجوب پر بھئی وَفِيهِ نَظَر اور اس کے اندر نظر ہے لِأَنَّهُ شِرْكَةُ السَّنَائِ وَالتَّقَبُّل اسے کہ شرکتِ سنائے اور شرکتِ تقبل ہے شرکتِ وجوب نہیں مولانا بھئی آپ نے پڑھا ہوگا شرکت دو قسم پر ہے ایک شرکتِ املاک اور ایک شرکتِ عقود مولانا شرکتِ املاک کیا ہے مثلا ایک چیز ہے اس کے اندر دو آدمی شریک ہیں مثلا دو بھائی ایک چیز کے وارث ہوئے تو دونوں اس میں شریک ہو گئے یہ کیا ہے شرکتِ املاک ہیں یہ ایک چیز ہے جو مجھے اور سمجھے دو آدمیوں کو کسی نے کیا کر دی ہبا کر دی تو دونوں اس میں کیا ہوئے شریک ہوئے بھئی یہ شرکتِ املاک کہلاتی ہے بھئی شرکتِ املاک بھئی اور دوسری شرکتِ عقود ہے مولانا کہ باقاعدہ عقد کر کے کیا کرتے ہیں دو آدمی شرکت کرتے ہیں بھئی شرکت کرتے ہیں اور یہ آپ نے پڑھا چار قسم پر بھئی ہے بھئی مفاوضہ عنان صنائع اور شرکتِ وجوب مولانا شرکتِ
تو شرکت مفاوضہ ہے، شرکت عنان ہے، شرکت ثنائے ہے، اسی شرکت ثنائے کو شرکت تقبل بھی کہتے ہیں، اور چوتھی ہے شرکت وجوہ مولانا. تو ہماری بحث ہے یہاں پر شرکت وجوہ اور شرکت ثنائے کے بارے میں. شرکت ثنائے بھائی صنعت سے لفظ ہے مولانا، نام سے پتہ چل گیا بھائی کہ دو کاریگر مل کر کسی چیز میں کاریگر عقد کر لیتے ہیں بھائی، آپس میں شرکت کر لیتے ہیں کہ بھائی جو کام دونوں میں سے کوئی ایک بھی کسی سے پکڑ کے لائے گا دونوں کو وہ کرنا پڑے گا. سمجھ میں آیا؟ تو یہ شرکت ثنائے ہے. تو اس کے اندر بھائی کوئی ایک بھی دوسرے سے کام پکڑ کر لاتا ہے تو دونوں پر اس کا کرنا، تو دوسرے پر بھی اس کے لیے اس کام کا کرنا ضروری ہو جاتا ہے. اور پھر دوسرا چاہے کرے یا نہ کرے لیکن عقد ہے، لہذا ایک کام پکڑ کر لایا اور اس نے خود ہی بنا کر دے دیا، اجرت میں دونوں شریک ہو جائیں گے مولانا. سمجھ میں آیا بھائی؟ دوسرا لے کر آیا بھائی، خود ہی بنا لیا، اس میں بھی دونوں شریک ہو جائیں گے بھائی. صورت سمجھ میں آئی؟ ہاں. تو جو ایک لائے گا دوسرے کو بھی وہ کام کرنا پڑے گا، لیکن اگر وہ کسی وقت شریک نہ ہو سکا تو یہ نہیں کہ اب اس کو حصہ نہیں ملے گا، بلکہ اس کو اس کا حصہ ملے گا. انکار نہیں کرنے، ہاں کرنے سے انکار نہیں کر سکتا کہ میں نہیں کروں گا بھائی. اچھا، تو جو بھی کام ملے گا دونوں مل کر کریں گے. حاصل کلام یہ، جو بھی کام دونوں میں سے کوئی بھی کسی سے پکڑے گا دونوں کو مل کر کرنا ہوگا، اور دونوں میں نفع تقسیم ہو جائے گا، اجرت تقسیم ہوگی بھائی. اس کو کہتے ہیں شرکت ثنائے بھائی. سمجھ میں آیا؟ اور دوسری ہے شرکت وجوہ بھائی. شرکت وجوہ مولانا وجہن سے ہے، وجہ چہرے کو کہتے ہیں. شرکت وجوہ مولانا وجاہت سے کہہ لیں، یہاں پر مقام یعنی پہچان کہہ لیں. وجہ کیا ہے؟ چہرہ. لوگ کیا کرتے ہیں؟ ایک دوسرے کو چہرے سے پہچانتے ہیں بھائی. تو یہ بھی شرکت وجوہ ہے، یعنی اس کے اندر دو آدمی آپس میں شریک ہوتے ہیں، دونوں کے پاس مال نہیں ہے بھائی، مال لیکن لوگوں میں دونوں کی پہچان ہے، واقفیت ہے، اعتماد ہے لوگوں کا. کیا ہے؟ اعتماد ہے، مرتبہ ہے لوگوں کے نزدیک بھائی. تو اب دونوں شریک ہو گئے، عقد کر لیا بھائی، دونوں مل کے کام کریں گے اور نفع آپس میں برابر تقسیم کریں گے. اب ایک جاتا ہے مولانا، اس کی واقفیت ہے، جا کر مال لے کر آتا ہے مولانا، دونوں مل کر اس کو بیچتے ہیں اور جو نفع آتا ہے اس کو کیا کرتے ہیں؟ تقسیم کر لیتے ہیں بھائی. دوسرا جاتا ہے بھائی اپنے، بھائی مال تو ہے نہیں، خرید تو سکتے نہیں، اپنی واقفیت سے مال لائے، جب بک گیا تو پیسے ادا کر دیے جا کر اور نفع آپس میں تقسیم کر لیا. تو یہ شرکت وجوہ کہلاتی ہے. سمجھ میں آئی بھائی صورت؟ تو یہاں پر بھائی صاحب ہدایہ فرماتے ہیں، یہ جو صورت ہے کہ ایک درزی نے اپنی دکان میں کسی ماہر کاریگر کو بٹھا لیا اور کہا کہ جو تو کام کرے گا نصف اجرت میری ہوگی اور نصف تمہاری ہوگی، یہ صاحب ہدایہ فرماتے ہیں شرکت وجوہ ہے بھائی. کیا ہے؟ شرکت وجوہ ہے بھائی. جی وفیہ نظر کہہ کے کہتے ہیں بھائی، لے اس صاحب ہدایہ کے اس قول کے اندر نظر ہے، انہوں نے جو اس کو شرکت وجوہ پر محمول کیا ہے اس میں نظر ہے، اس پہ اشکال ہے. لئنہ شرکت الثنائے والتقبل، یہ تو شرکت ثنائے اور تقبل ہے مولانا، شرکت وجوہ نہیں ہے بھائی. اچھا فکأن صاحب الہدایہ اطلق شرکت الوجوہ علیہ، تو گویا کہ صاحب ہدایہ نے اطلاق کیا شرکت وجوہ کا اس پر، یعنی شرکت ثنائے پر. یہ ہے تو شرکت ثنائے والا نا، لیکن صاحب ہدایہ نے اس پر کس چیز کا اطلاق کیا؟ شرکت وجوہ کا اطلاق کر دیا. کیوں؟ کہتے ہیں لئن احدہما یقبل العمل لوجاہتہ، اس لیے کہ دونوں میں سے ایک عمل کو قبول کرتا ہے اپنے وجاہت کی وجہ سے، اپنے مرتبے کی وجہ سے، اپنی واقفیت کی وجہ سے. صورت سمجھ میں آ گئے؟ تو یہاں بھی واقفیت کا دخل آیا یا نہیں آیا؟ تو یہ ہے تو شرکت ثنائے، لیکن چونکہ واقفیت کا دخل آ گیا اس لیے صاحب ہدایہ نے شرکت ثنائے کو کیا کہہ دیا؟ شرکت وجوہ کہہ دیا. صورت سمجھ میں آئی؟ ہاں. تو یہ جی، تو بات ظاہر تھی مولانا کہ یہ شرکت ثنائے ہی ہے، لیکن صاحب ہدایہ مولانا بڑی دقیق عبارات ہوتی ہیں صاحب ہدایہ کی، وہ اشارہ گویا ان کی اس طرف تھا کہ اس کے اندر وجاہت کا بھی دخل ہے، اسی لیے شرکت وجوہ کا لفظ استعمال کیا انہوں نے.
تو فکأن صاحب الہدایۃ اطلق شرکۃ الوجوہ علیہ لأن احدہما یقبل العمل لوجاہتہ، اسے کہ دونوں میں سے ایک عمل کو قبول کر رہا ہے اپنی وجاہت کی وجہ سے، اپنے مرتبے اور واقفیت کی وجہ سے، جی، وہذا العقد غیر جائز قیاسا بے، اور یہ عقد جائز نہیں ہونا چاہیے قیاسا بے، یہ عقد جائز نہیں ہے قیاسا بے، قیاس کے اعتبار سے کیوں؟ بھئی دیکھو دو وجہ سے جائز نہیں ہے، اس لیے کہ ایک عمل کو لوگوں سے قبول کر رہا ہے، اور تو ایک نے لوگوں سے کام لے لیا تو کہ مثلا بھئی قمیص شلوار قمیص ایک سوٹ لیا کسی سے کہ یہ میں آپ کو اتنے کے عوض میں بنا کر دوں گا، اور پھر دوسرے کو گویا اس نے اس سے عقد اجارہ کر لیا، اس کو اپنا ملازم رکھ لیا، کیا کر لیا؟ ملازم رکھ لیا، اور اس پر وہ کام ڈال دیا، اور وہ اور کیا کہا کہ جتنا نفع ہاتھ تم یہ سوٹ سیو جتنے پیسے آئیں گے نصف تیرے نصف، تو اس کو جو اجرت دے رہا ہے ملازم کو وہ اسی کی محنت سے حاصل ہو رہی ہے یا نہیں حاصل ہو رہی؟ اسی کی محنت، یہ قفیز الطحان کی قبیل سے ہوا بھائی، آپ نے پڑھا تھا بھائی قفیز الطحان سے حضور علیہ السلام نے منع فرمایا ہے، یعنی اجیر کو اجرت کے طور پر وہی چیز دینا جو اس کے عمل سے پیدا ہوئی ہے، جو اس کے عمل سے حاصل ہوئی ہے، یہ کیا کہلاتا ہے؟ قفیز الطحان۔ تو یہاں پر بھی جوانانہ پیسے اور اجرت حاصل ہو رہی ہے، اس اجیر کی اپنی محنت سے حاصل ہو رہی ہے، اور اسی کو اس کا معاوضہ بنا دیا گیا، تو یہ کیا ہوا؟ قفیز الطحان۔ مسئلہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ ایک اس وجہ سے، دوسرا یہ مولانا کہ کام آئے گا اس کے مطابق اجرت طے ہوگی اور پھر اس میں نصف نصف ہوں گے، تو اجرت پہلے سے کوئی متعین ہوئی نہیں بھائی، اجرت مجھول ہے بھائی، کام آئے گا 100 والا تو اب 50-50 اجرت ہو گئی، اگر کام 150 والا آئے گا تو 75-75، کام 200 والا آئے گا تو کتنی اجرت ہو جائے گی؟ 100-100 تقسیم ہو جائیں گے، تو اجرت تو کبھی کتنی ہوگی کبھی کتنی، تو اس وقت وہ اجرت معلوم نہیں، مجہول ہے ہمارا نا، اس میں کمی بیشی ہوگی کبھی کتنی کبھی کتنی، تو لہٰذا اجرت کے اندر بھی جہالت آ گئی، لہٰذا یہ عقد صحیح نہیں ہونا چاہیے قیاس یہ کہتا ہے بھائی، کہتے ہیں وہاذا العقد غیر جائز قیاسا، اور قیاس کے اعتبار سے یہ عقد جائز نہیں ہے، لأن احدہما یقبل العمل، اس لیے کہ دونوں میں سے ایک عمل کو قبول کر رہا ہے، ویستاجر الآخر، اور دوسرے کو کیا کر رہا ہے؟ دوسرے سے کو اجرت پر رکھتا ہے، بنصف ما، اس نصف کے عوض میں، ما یخرج من عملہ، جو اس کے عمل سے حاصل ہوگا، وہ ہوا مجہول، اور وہ تو مجہول ہے مولانا، مجہول ہے، وجائز استحسانا، اور یہ جائز ہے استحسانا بھائی، جواب اس کا یہ مولانا کہ کیا آپ نے کیا کہا، ایک اجیر بن گیا ایک مستاجر بن گیا، تو اس صورت میں قفیز الطحان والی خرابی بھی لازم آئی، اور دوسری اجرت مجہول ہوئی یہ خرابی بھی لازم آئی، تو جواب اس کا ہم یہ دیتے ہیں مولانا کہ یہ اجارہ یہاں نہیں ہے، ایک مستاجر ایک اجیر نہیں ہے، بلکہ یہ شرکت ہے، یہ کیا ہے؟ شرکت ہے، صورت سمجھ میں آگئی، شرکت ہے، اعتراض ختم ہوا والا، قفیز الطحان والا اعتراض بھی اور اجرت کی جہالت والا بھی سمجھ میں آئے، کیونکہ یہ شرکت ہے والا نا، کوئی اجیر ان میں نہیں، کوئی مستاجر ان میں نہیں، اچھا پھر اشکال ہوتا ہے والا نا، تو یہ شرکت ہے بھائی، کہ یہ تو بھائی ایک کام کو قبول کر رہا ہے، دوسرے نے تو قبول نہیں کیا بھائی، لہذا یہ جائز نہیں بھائی، کام تو لوگوں سے کون پکڑ رہا ہے؟ ایک، تو دوسرے نے تو کام کو قبول نہیں کیا، لہذا یہ درست نہیں، تو جواب دیتے ہیں مولانا کہ ایک کا قبول کر لینا دوسرے کے عدم قبول پہ دلالت نہیں کرتا بھائی، آپ نے کیا کہا ایک نے قبول کیا دوسرے نے تو قبول نہیں کیا، کہتے ہیں ایک نے قبول کیا اس سے یہ اس بات پر تو دلالت نہیں ہو رہی کہ دوسرے نے قبول نہیں کیا، بلکہ یہ تو شرکت ثنائے ہے، شرکت ثنائے میں جیسے ایک قبول کرتا ہے تو دوسرا بھی، دوسرے کا بھی قبول ہوتا ہے، تو جیسے وہ جائز ہے یہ بھی جائز ہے، یہ معنی ہے وجائز استحسانا، اور یہ استحسانا جائز ہے، ووجہ مولانا وجہ اس کی یہ ہے کہ نہ تخصیص قبول العمل باحدہما، کہ عمل کو قبول کرنے کی تخصیص کرنا دونوں میں سے ایک کے ساتھ،
کہ دونوں میں سے ایک کیا کر رہا ہے، عمل کو قبول کر رہا ہے، تو دونوں میں سے ایک کی تخصیص ہو گئی، دکان والا ہی ہمیشہ کام پکڑے گا، تو دونوں میں سے ایک کا عمل کو قبول کرنے کی تخصیص کر لینا لا یدل، یہ دلالت نہیں کرتا علی نفیہ من آمن الآخری، کہ دوسرے سے اس کی کیا ہو جائے، نفی ہو جائے، دوسرے سے اس کی عدم قبول اس کی طرف سے ہو، یا اس کا یہ معنی ہے کہ اس بات پر دلالت نہیں کرتا کہ عمل، بھائی دکاندار نے کیا کہا، میں کام لوگوں سے پکڑوں گا اور تم کیا کرنا، کام کرنا بھائی، اس کا عمل کرنا، تو کہتے ہیں ایک کی تخصیص کر دی وہ عمل کرے گا، یہ اس بات پہ دلالت نہیں کر رہا کہ دوسرا لوگوں سے کام نہیں پکڑ سکتا، دوسرے سے عمل کو قبول کرنے کی نفی نہیں ہوئی، وہ بھی لوگوں سے کام پکڑ سکتا ہے، صورت سمجھ میں آگئے، یہ معنی ہے کہ عمل کو قبول کرنے کو خاص کر دیا گیا کسی ایک کے ساتھ، لا یدل، یہ دلالت نہیں کرتا علی نفیہ من الآخری، کہ دوسرے سے اس کی نفی، کہ دوسرا بھی لوگوں سے قبول کر سکتا ہے۔ فَإِذَا عُقِدَتْ شِرْكَتُ الصَّنَائِ، جب عقد ہو گیا مولانا شرکت صنائع کا، وہ جائے جب شرکت صنائع کا عمل ہو، عقد ہو جائے، ویقبل احدہما العمل ویعمل الاخر فیجوز، تو جو ایک ان میں سے قبول کرتا ہے عمل کو، دوسرا کا عمل کرتا ہے، فیجوز، تو جائز ہوتا ہے، فقضاها ہونا، تو اسی طرح یہاں پر بھی ہے، ایک قبول کرتا ہے دوسرا کیا کرتا ہے، عمل کرتا ہے، والحاجۃ ماسۃ بمثل ھذا العقد فجوزناه، اور حاجت بھی متعلق ہے، اور حاجت بھی متعلق ہے اس قسم کے عقد سے، یعنی اس قسم کے عقد کی حاجت بھی ہے، ایک شخص ہوتا ہے اس کے بعد دکان ہوتی ہے لیکن کام کا ماہر نہیں ہوتا، اور دوسرا کام کا ماہر ہوتا ہے لیکن اس کی دکان نہیں ہوتی، تو اس قسم کے حاجت بھی متعلق ہے اس قسم کے عقد سے، یعنی حاجت بھی ہے ایسے عقد کی، فجوز نہ ہو، تو ہم نے اس کو کیا قرار دے دیا، جائز قرار دے دیا۔ کستی جاری جمل یحمل علیہ محملا وراکبین وحمل محملا معتادا، بس صورت مسئلہ یہ، میں نے کرائے پر اجرت پر ایک اونٹ لیا کسی سے کہ میں اس پر ایک محمل رکھوں گا، محمل کجاوے کو کہتے ہیں مولانا، آپ جانتے ہو اونٹ کو اگر دیکھا ہو اور کسی کے علاقے میں ہو، بھئی اونٹ ہوتا ہے اس کے اوپر خاص طرز کا خاص شکل کا اوپر سامان وغیرہ رکھنے یا بیٹھنے کے لیے ایک چیز رکھی جاتی ہے، بھئی اسے کجاوا کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، کجاوا کہتے ہیں، آدمی بھی اس میں بیٹھ سکتا ہے، سامان بھی رکھا جا سکتا ہے، پھر تو یہ کجاوا مراد ہے، یا محمل مولانا ہودج مراد ہے، کیا مراد ہے، اچھا کجاوا نہیں، پھر ہودج، دونوں معنی ہو سکتے ہیں، ہودج یہ ہوتا تھا کہ عرب بھائی اونٹوں پر سفر کرتے تھے تو باقاعدہ کمرہ بناتے تھے اونٹ کے اوپر والا، سمجھ میں آیا، لکڑیوں وغیرہ کے ذریعے کمرے کسی شکل بنائی جاتی اور اس پر کپڑے لٹکا دیے جاتے، تو وہ اندر آدمی چھاؤں کے اندر بیٹھا رہتا، دھوپ اس پہ نہیں پڑتی تھی، کپڑوں کا پردوں کا ایک کمرہ سا چھوٹا سا بن جاتا جس میں ایک آدمی بیٹھ سکتا تھا یا دو آدمی بیٹھ سکتے تھے، بھائی چھوٹا سا، سمجھ میں آیا، لمبا سفر ہوتا تھا، دھوپ کے اندر سفر وغیرہ کرنا پڑتا، وہ بڑا ہلکا پھلکا سا ہوتا تھا، کپڑے کا بنا ہوتا تھا، بھائی سمجھ میں آیا، ہاں اتنا بھی ہلکا نہیں جتنا وزن ہوگا، تو بارہ کچھ نہ کچھ تو وزن ہوگا اس کا، بھائی جب ایک کمرے نما چیز بنائی ہے، بھائی نیچے اس کی اس کا کچھ فرش سے بنانا پڑے گا، اوپر پردے ہوں گے، لکڑیاں ہوں گی، تو کچھ وزن ہے، اب ایک میں نے ایک اونٹ کرائے پر لیا، اسی طرح کجاوے کا بھی یاد رکھو وزن ہوگا، بھائی میں نے ایک اونٹ کرائے پر لیا، بھائی کہ میں اس پر ایک کجاوا یا ایک محمل بھی رکھوں گا اور دو سوار ہوں گے اور فلاں جگہ تک ہم نے جانا ہے، بھائی کرائے پر لے لیا، آپ مولانا میں نے یہ نہیں بتلایا کون سا کجاوا رکھوں گا یا کون سا محمل رکھوں گا، ہودج دکھلایا نہیں، دکھلایا نہیں، اور پھر میں نے اس پر کس قسم کا کجاوا رکھا، جو جیسا لوگ عادتاً عموماً رکھا کرتے ہیں، یا ایسا ہودج رکھا جو عموماً لوگ رکھا کرتے ہیں، تو یہ صحیح ہے مولانا، یہ اگرچہ کجاوا مجہول تھا مولانا، لیکن کس قسم کا کجاوا میں نے رکھا،
جیسا لوگ عادتاً رکھتے ہیں تو یہ صحیح ہوا بھائی صحیح ہوا. لیکن کہتے ہیں اگر اونٹ والے کو پہلے دکھلا دو تو زیادہ بہتر ہے تاکہ جھگڑا نہ آئے بھائی. اس لیے کہ ہودج بھی کئی قسم کے ہوتے ہیں, بعض بڑے بڑے ہوتے ہیں بھائی اور بڑے وزنی ہوتے ہیں, تو لہٰذا پہلے سے اونٹ والے کو دکھا دو تاکہ جھگڑا نہ آئے بھائی. یہ مانا ہے کہ تجاری جمل یحمل علیہ محملا, جیسے کہ کرائے پر لینا ایک اونٹ کو جی, یحمل علیہ محملا کہ اس پر کیا لادے گا, ایک کجاوا لادے گا, ہودج ہودج یوں کہہ لیں پالکی کہہ لیں اردو میں, کیا کہیں گے اس کو, اس اونٹ کے اوپر ایک پالکی رکھے گا بھائی یا کجاوا رکھے گا, ورا کی بینی اور دو سوار ہوں گے بھائی. وحمل محملا معتادا محملا معتادا, اور اس پر معمول کے متعدد کے جو رائج تھی بھائی, محتاط پالکی رکھی یا محتاط کجاوا رکھا, تو یہ بھی اسی طرح ہے. جیسے پچھلا مسئلہ صحیح تھا یہ بھی ایک جائز تھا, وہ کرائے والا بھائی گزرا در انگریز نے یا دھوبی نے کسی کو کرائے اجرت پر رکھا تھا بھائی, وہ ایک کام پکڑتا تھا اور دوسرا اس کام کو کیا کرتا, جیسے وہ جائز تھا یہ بھی جائز ہے بھائی. ہذا عندنا, یہ ہمارے نزدیک ہے. وعند شافعی رحمۃ اللہ لا یجوز للجہالۃ, امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک جائز نہیں ہے جہالت کی وجہ سے, کیونکہ کیا ہے کجاوا اور پالکی مجہول ہے, مولانا تو جھگڑا آئے گا, وہ کہتے ہیں جائز نہیں. لیکن ہمارے نزدیک بھائی جب محتاط اس نے رکھ لی, محتاط پالکی مراد ہوتی ہے عموماً بھائی, وہ رکھی جائز ہے بھائی. ولو اراہ الجمال فاجودو, اور اگر اس نے دکھلا دیا اونٹ والے کو فاجودو تو یہ زیادہ اچھا ہے بھائی, تاکہ جہالت کیا ہو جائے ختم ہو جائے. فَإِنِ اسْتَأْجَرَهُ لِحَمْلٍ لِحَمْلِ قَدْرِ زَادٍ فَأَكَلَ مِنْهُ رَدَّ عِوَضَهُ بھائی. صورت مسئلہ یہ, میں نے ایک اونٹ کرائے پر لیا کہ بھائی میں اس پر دو من گندم لاد کر یہاں سے فلاں جگہ تک لے کر جاؤں گا بھائی, فلاں شہر تک بھائی, سمجھ میں. اب اس اونٹ پر میں نے سفر شروع کیا, راستے میں ضرورت پیش آتی ہے بھائی, تو میں اس گندم میں سے کچھ پکا کر یا بھون کر کھاتا جا رہا ہوں. تو کہتے ہیں مثلا بھائی دو سیر کھا لیا, چار سیر کھا لیا, تو کہتے ہیں جتنا کم ہو کر ہوتا جائے گندم میں سے اس کا عوض وہ اتنا ہی مزید رکھ سکتا ہے. ہر روز مثلا دو سیر کھاتا جا رہا ہے ایک آدمی, تو بھائی دو دن میں چار سیر ہوا, چھ سیر, آٹھ سیر, تو یہ جتنا کھاتا جا رہا ہے اس کے بدلے میں اتنا ہی مزید اس میں رکھتا جائے گا بھائی. یہ نہیں کہ اونٹ والا کہے نہیں بھائی اب مزید آپ اس کے اندر نہیں رکھ سکتے, جس کی بات ہوئی تھی وہی تو آپ کیا کر رہے ہیں, وہ اسی کی بات ہوئی تھی جو اوپر رکھا گیا, نہیں بھائی دو من کی بات ہوئی تھی, اب اس میں سے جتنا کھا رہا ہوں اتنا ہی مزید اس میں رکھ سکتا ہوں بھائی. فنستا جا رہا ہوں, بس اگر کسی نے اونٹ کو بھائی اجرت پر لیا, لحم لقدر زاد بھائی, زاد زاد راہ توشا جو ہے سامان سفر بھائی, سامان سفر کی مقدار کے اٹھانے کے لیے متعین مقدار, فآکل منہ بس اس میں سے کھا لیا, رد عوضہ تو لوٹائے گا اس کا عوض بھائی, جتنا کھاتا جائے اس کا عوض واپس لوٹا سکتا ہے. ومن قال لغاصب داره فرغها والا فاجرتها كل شهر كذا. اچھا بھائی ایک آدمی ہے اس نے دوسرے کا گھر غصب کر لیا, اس پر زبردستی قبضہ کر لیا, مالک مکان اس کے پاس گیا کہ بھائی میرا گھر خالی کر دو ورنہ تمہیں ہر مہینے اس کے 5000 روپے بطور کرائے کے مجھے دینے پڑیں گے. غاصب نے کہا ٹھیک ہے بھائی, تو کہتے ہیں بس مولانا اجارہ ہو گیا, اب اس پر ہر مہینے کے کتنے لازم ہو جائیں گے 5000 بھائی. یہ مانا ومن قال لغاصب داره, اور جس نے کہا اپنے گھر کے غصب کرنے والے سے فرغھا اس گھر کو خالی کر دے, والا ورنہ تو فاجرتھا اس گھر کی اجرت جو ہے کل شہر قضا ہر ماہ اتنی ہوگی. فلم یفرغ بھائی غاصب نے اس کو خالی نہیں کیا, فعلیہ المسمى تو اس پر مقررہ اجرت ہوگی, لانه اذا عین الاجرت اس لیے کہ مالک نے جب اجرت متعین کر دی, والغاصب رضی بها غاصب اس پر راضی ہو گیا, فانعقد بینهما عقد اجارت تو منعقد ہو گیا ان دونوں کے درمیان عقد اجارہ, الا اذا جحد الغاصب ملکہ
مگر بھائی دو صورتوں کے اندر بھائی غاصب پر زمان اجرت نہیں آئے گا، اس پر کرایہ نہیں آئے گا، کب؟ مالک نے کہا تھا بھائی تمہیں اس گھر خالی کر دو، نہیں تو تمہیں ہر مہینے جو ہے اس کے 2-5 ہزار روپے دینے پڑیں گے۔ غاصب کہتا ہے جاؤ بھائی جاؤ، یہ تمہارا گھر کہاں سے ہے، یہ تو میرا اپنا گھر ہے۔ غاصب اس مالک کی ملکیت ہی کا انکار کر دیا، کیا کر دیا؟ بعد میں مالک بینہ کے لیے ثابت کر دیتا ہے یہ میرا گھر تھا، تو کیا اب جتنے ماہ اس کے قبضے میرا اجرت آئے گی یا نہیں؟ کہتے ہیں جب اس نے انکار ملکیت کا کر دیا تھا، اب بعد میں چاہے بینہ سے بھی ثابت ہو جائے پھر بھی اس پر اجرت نہیں، کیوں؟ کیونکہ جب اس نے ملکیت کا انکار کر دیا تھا تو گویا اس نے عقد اجارہ کا کیا کر دیا تھا، انکار کر دیا تھا، لہذا یا مولانا ملکیت کا تو انکار نہیں کرتا، اقرار کرتا ہے ہاں بھائی یہ گھر آپ کا ہے لیکن میں کوئی اجرت نہیں دوں گا بھائی اس کی آپ کو، بھائی میں اتنی اجرت پر راضی نہیں ہوں کہ ہر ماہ آپ کو 5 ہزار اس کے دوں بھائی، تو اس صورت میں بھی اس پر ہر ماہ کی اجرت نہیں آئے گی مولانا۔ الا اذا جحد الغاصب ملکہ، مگر یہ کہ انکار کر دے غصب کرنے والا مالک کی ملکیت کا، وَإِنْ أَقَامَ عَلَيْهِ بَيِّنَةً مِّن بَعْدُ، اگرچہ گھر واقع مالک جو ہے وہ قائم کر دے بینہ بھی اس کے بعد، بین اس انکار کے بعد، تو اس صورت میں نہیں آئے گا اس پر اجرت نہیں آئے گی، کیوں؟ فَإِنَّهُ اِذَا جَحَدَ مِلْكَهُ لَمْ يَكُنْ رَاضِيًا بِالْإِجَارَةِ، اس لیے کہ جب غاصب نے انکار کر دیا گھر کے مالک کی ملکیت کا، لَمْ يَكُنْ رَاضِيًا بِالْإِجَارَةِ، تو وہ راضی نہیں ہے اجارہ پر، مَا أَنَّ الْمَغْصُوبَ مِنْهُ أَقَامَ الْبَيِّنَةَ بَعْدَ جُحُودِ الْغَاصِبِ أَنَّهُ مِلْكُهُ، باوجود اس کے کہ مغصوب منہ جو ہے، مغصوب منہ جو ہے اس نے بینہ بھی قائم کر دی، بعد جحود الغاصب، غاصب کے انکار کرنے کے بعد اس نے بینہ بھی قائم کر دی، کیا بینہ قائم کی؟ کیا نبو ملک ہو یہ گھر، اگرچہ وہ یہ بینہ بھی قائم کر دے پھر بھی اجرت اس پر نہیں آئے گی۔ ثم عطف علی قولہ الا اذا جحدا، پھر ماتن نے عطف کیا بھائی اپنے اس قول پر، الا اذا جحد، اوپر متن میں آیا تھا، اس پر عطف کیا قوله اپنے اس قول کا، او اقر، اقر کا عطف ہے جحد پر، اس پر بھائی اوپر کیا آیا تھا غاصب پر، فعلیہ جحد سے پہلے کیا آیا متن میں، فعلیہ مسمى، اس پر غاصب پر کیا آئے گا مقررہ اجرت آئے گی اگر وہ قبول کر لے، الا مگر اس صورت میں اجرت نہیں آئے گی۔ کون سی صورت میں اجرت نہیں آئے گی؟ دو صورتیں، اذا جحد، ایک تو کیا کر دے ملکیت کا، او اقر، یا دوسری صورت ہے اقر بالملک، ملکیت کا کیا کر لے اقرار کر لیتا ہے، اقر بالملک لہو، اس کی ملکیت کا تو اقرار کر لیتا ہے، لیکن قال لا اريد بهذا الاجر، لیکن کہتا ہے بھائی کہ میں اس اجرت پر ارادہ نہیں کرتا، اس کا میں اس اجرت پر اس کا ارادہ، اس اجرت کے عوض میں میں اس گھر کا ارادہ نہیں کرتا، فإنه حينئذ لا يكون راضيا بالإجارة، اس لیے کہ اس صورت میں بھی وہ اجارہ پر راضی نہیں ہے تو اب اجرت نہیں آئے گی۔ صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو لہذا وہ بعد میں 6 ماہ بعد گھر واپس کرتا ہے مولانا، تو کیا اس پر اس گھر کے کرایہ آئے گا 6 ماہ کا؟ بھئی اس نے انکار کر دیا تھا یا اقرار تو ملکیت کا کر لیا تھا لیکن اجرت پر راضی نہیں تھا، تو 6 ماہ بعد جا کے اس سے ہم نے گھر لیا مولانا، تو کیا اس پر 6 ماہ کا زمان آئے گا؟ کہتے ہیں نہیں مولانا، آپ اصول فقہ کے اندر پڑھ چکے ہیں، اس صورت میں زمان نہیں، اس لیے کہ منافع ہیں اور منافع میں بقا نہیں، جب بقا نہیں تو ان کا زمان بھی نہیں، بھئی منافع کی کوئی قیمت نہیں ہے، ان کی قیمت آتی ہے صرف عقد کی وجہ سے، حدیث کی وجہ سے ہم نے اجازت دی بھئی، حاجت کی وجہ سے اجازت دی لے تو منافع کی قیمت آئے گی، لیکن ویسے نہیں آئے گی جب کیا ہوا ہو درمیان میں دو آدمیوں کے عقد ہوا ہو، اور غصب کی صورت میں عقد تھا، عقد نہیں تھا مولانا، تو لہٰذا اس پر زمان بھی ہاں، لیکن زمان آنے کا یہ معنی نہیں کہ اس پر گناہ نہیں ہے مولانا، گناہ تو ہوگا مولانا، آخرت میں اس کا حساب ہوگا، لیکن دنیاوی حکم یہ ہے کہ اس پر زمان نہیں آئے گا۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ جی۔ وَصَحَّتِ الْإِجَارَةُ وَفَسْقُهَا وَالْمُزَارَاتُ وَالْمُعَامَلَةُ، بھائی اب یہاں سے بھائی
کچھ وہ عقود بتلا رہے ہیں کہ مستقبل کی طرف نسبت بھی کی جائے تو وہ صحیح ہوتے ہیں، اور کچھ ایسے عقود بتلائیں گے کہ مستقبل کی طرف نسبت کریں تو صحیح. مثلا میں نے آپ کو کہا یہ کتاب میں نے آپ کو کل بیچ دی، آپ نے کہا میں نے قبول کر لیا، میں نے فی الحال بیچی، یہ کل کی طرف نسبت کر دی، نو تو درست نہیں ہمارا نا، یہ ایسا عقد ہے جس کی مستقبل کی طرف نسبت کرنا صحیح نہیں. لیکن اگر میں کہتا ہوں یہ کتاب میں نے آپ کو کل سے اجرت پر دے دی، کل سے ایک ماہ تک کے لیے ہمارا نا، کل سے شروع ہوگی وہ مدت، تو اجارہ صحیح ہوا. معلوم ہو اجارہ کی مستقبل کی طرف نسبت کرنا صحیح. آپ ایک آدمی کو اپنا مکان کرائے پر دیتے ہیں کہ میں نے یہ مکان آپ کو کرائے پر دے دیا، لیکن کب سے مدت شروع ہوگی؟ ایک ماہ بعد سے شروع ہوگی، تو یہ اجارہ صحیح. لیکن اگر یہ کہتا ہے میں نے کتاب آپ کو بیچ دی لیکن بے کب سے شمار ہوگی؟ ایک ماہ بعد سے. نہیں بھائی یہ صحیح نہیں. تو اسی طرح کچھ اور عقود بھی ہیں، وہ سارے بتلانے لگے. وصحت الاجارہ، بھائی یہ وہ عقود ہیں جو صحیح ہیں مستقبل کی طرف نسبت کرتے ہوئے، صحیح ہے اجارہ. وفسخها، اور فسخ اجارہ. والمزارعت، اور اسی طرح مزارعت، بھائی زمین وغیرہ، زمین ایک ہی ہو، محنت دوسرے کی ہو اور پیداوار دونوں میں مشترک ہو، بھائی یہ مزارعت ہے، مزارعت بھی صحیح ہے. والمعاملہ اے المساقات، معاملہ سے کیا مراد ہے؟ مساقات. مساقات کسے کہتے ہیں؟ باغات کو بٹائی پر دینا والا نا، پانی پلانے پر بھائی، حفاظت پر. میرا باغ ہے، میں آپ کو کہتا ہوں بھائی یہ میرا باغ ہے، اس کی حفاظت کرنا، اس کے پانی پلانا پودوں کو ساروں کو، یہ آپ کے ذمے، اور پیداوار ہم دونوں میں نصف نصف ہوگی. تو باغ میرا، محنت آپ کی، اور جو پھل آئے گا وہ دونوں میں اس میں شریک ہوں گے. یہ مساقات ہیں مولانا، سمجھ میں آئے؟ سقی سے ہے، سقی کا معنی سیراب کرنا، تو اس میں بھی کیا کرے گا؟ وہ باغ کے درختوں کو سیراب کرتا ہے. تو صحیح ہے مولانا مزارعات بھی اور معاملہ یعنی مساقات بھی. والوکالت، اور وکالت بھی صحیح ہے. والکفالت، اور اس طرح کفیل بننا، ضمانت دینا مستقبل کی طرف نسبت کرتے ہوئے. والمزاربت، اور عقد مزاربت بھی. والقضاء والامارت، اور قاضی بنانا اور امیر بنانا. اے تفویضہما، یعنی ان دونوں کو سپرد کرنا، کسی کے ذمے عہدہ قضا کرنا، بھئی ایک ماہ بعد فلاں تاریخ سے آپ لاہور کے قاضی ہوں گے، فلاں ماہ سے آپ بھئی لاہور کے امیر ہوں گے، یہ مستقبل کی طرف نسبت کرنا صحیح ہے بھئی. والایثار، اور وصیت کرنا، وصیت نہیں، وصی بنانا. اے جعل الغیر وصیا، یعنی غیر کو کیا بنانا؟ وصی بنانا. والوصیت، والوصیت، اور اسی طرح وصیت ہے ہمارا نا. والطلاق، اور طلاق ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ کیا کہتا ہے عورت کو بھائی؟ فلاں تاریخ سے تمہیں طلاق ہے. والعتاق، غلام کو کہتا ہے فلاں تاریخ سے تم آزاد ہو، سمجھ میں آیا بھائی؟ والوقف، اور والوقف، اور اسی طرح والطلاق والعتاق والوقف، اور اسی طرح وقف کے فلاں تاریخ سے میری زمین کیا ہے؟ وقف ہے مولانا. تو یہ سارے عقود صحیح ہیں مضافتاً، اس حال میں کہ ان کی اضافت کی گئی ہو بھائی، اے مضافتاً الی الزمان المستقبلی، کہ اس حال میں کہ مضاف ہو کس کی طرف؟ مستقبل کے زمانے کی طرف. کما یقال فی المحرمی، جیسے محرم میں یوں کہا جائے، ایک آدمی محرم میں کہتا ہے دوسرے سے آجرت ہذا الدار من غرت، آجرت ہذه الدار، مولانا سمجھ میں، دار مؤنث سماعی ہے بھائی. آجرت ہذه الدار من غرت رمضان الى سنۃ کذا. اچھا بھائی، ایک آدمی دوسرے سے کہتا ہے بھائی، کیا کہتا ہے؟ محرم میں کہہ رہا ہے بھائی کہ میں تمہیں یہ گھر کرائے پر دیتا ہوں من غرت رمضان. غرت الشہر کہتے ہیں مولانا مہینے کا پہلا دن، غرت الشہر بھائی مہینے کا، تو غرت رمضان کا کیا معنی ہوا؟ رمضان کا پہلا دن. تو غرت الشہ جو ہوتا ہے ہر چیز کے پہلے اور عمدہ حصے کو کہا جاتا ہے، غرت الشہ ہر چیز کا پہلا اور عمدہ حصہ، اور غرت الشہر کہتے ہیں مہینے کا پہلا دن بھائی. تو کسی نے دوسرے سے کہا بھائی یہ گھر میں نے آپ کو اجارے پر دے دیا بھائی رمضان کی پہلی تاریخ سے بھائی فلاں سال تک بھائی،
اتنے سال کے لیے بھائی. اچھا فلاں سا, تو یہ ہمارا نہ صحیح ہے بھائی, مستقبل کی طرف نسبت کرتے ہوئے. لل بیع, بیع صحیح نہیں ہے بھائی مستقبل کی طرح نسبت کرتے ہوئے. وہ اجازت ہو, اور بے کی اجازت بھی مولانا, ایک آدمی نے مولانا میری چیز بیچ دی بغیر اجازت کے, تو یہ بے موقوف ہے مالک کی اجازت پر بھائی. تو یہ اجازت دینا کہ بھائی پرسوں سے اس بے کی کیا دے دوں گا, پرسوں سے میں نے اس بے کی اجازت دے دی بھائی, 10 تاریخ سے بھائی اس بے کی میری طرف سے اجازت ہوگی, یہ نہیں صحیح مولانا سمجھ, مستقبل کی طرف بھائی. وہ اجازت ہو اور اجازت بے کی دینا, وہ فسخ ہو اور بے کو فسخ کرنا بھائی, وہ قسمت ہو اور تقسیم کرنا بھائی, کیا کرنا تقسیم کرنا بھائی, ایک گھر دو آدمی میں مشترک ہے اس کو آپس میں تقسیم کرتے ہیں مستقبل کی طرف نسبت کرتے ہوئے, صحیح نہیں. وہ شرکت ہو اور شرکت کرنا والا نا عقد کرنا شرکت والا مستقبل کی طرف نسبت کرتے ہوئے, یہ بھی صحیح نہیں. والہبا اور ہبا کرنا کوئی چیز کس کی طرح نسبت کرتے ہوئے, کہ پرسوں سے یا مثلا ایک مہینے بعد بھائی میں سے میں نے یہ چیز آپ کو دے دی, یہ نہیں صحیح. وہ نکاح بھائی اور نکاح بھی صحیح نہیں مستقبل کی طرف بھائی, سمجھ, ایک آدمی نکاح کرتا ہے بھائی کیا کہتا ہے, ہمارا 5 مہینے کے بعد سے ہمارا نکاح ہوگا, میں نے آپ سے نکاح کیا بھائی کس مہینے سے, فلاں مہینے سے, اور دوسرے نے کہا بھائی گواہوں کی موجودگی میں بھائی سمجھے میں نے قبول کیا, تو اس صورت میں نکاح منعقد نہیں ہوگا بھائی. والرجعتی اور اسی والرجعتو مرفوع پڑھتے جائیں سارے کو بھائی, والقسمت والشرکت والہبت والرجعت اور رجوع کرنا بھائی کہ فلاں تاریخ سے میں رجوع کر لوں گا, والصلح عن مال اور صلح کرنا مال سے بھائی, صلح کرنا مال سے بھائی, وہ ابراء الدین اور دین سے بری کرنا, سمجھ میں, ان ساری صورتوں میں مستقبل کی طرف نسبت کرتے ہوئے عقد صحیح نہیں بھائی. کتاب المکاتب, جی مکاتب آپ جانتے ہیں بھائی کسے کہتے ہیں, جی وہ غلام جسے آقا نے کہہ دیا بھائی اتنا مال لے آؤ تو تم آزاد ہو, تو یہ اور وہ قبول کر لیتا ہے تو یہ عقد کتابت کہلاتا ہے بھائی, اور اتنا مال وہ لے آئے گا تو کیا ہو جائے گا, اور یاد رکھو یہ عقد کرتے ہی غلام کل حر ہو گیا, آزاد جیسا ہو گیا بھائی, آزاد جیسا, یعنی اب آقا اس سے خدمت نہیں لے سکتا, اگر یہ باندھی ہے تو اس کے ساتھ آقا وتی نہیں کر سکتا, یہ آزاد کی طرح ہو گیا, جو تصرف کرنا چاہے خرید و فروخت سفر جو آزاد آدمی عقد وغیرہ کرتا ہے یہ بھی اس طرح کر سکتا ہے. جی ہاں جو تفصیل ہے وہ آگے آ رہی ہے. جی کہتے ہیں الکتابۃ اعتاق المملوک یدن حالا ورقبۃ معالا, کتابت جو ہے وہ مملوک یعنی غلام کو آزاد کرنا ہے, یدن باعتبار قبضے کے, حالا فی الحال, فی الحال غلام قبضے کے اعتبار سے میں نے کیا بتلایا آزاد کی طرح عمل کرتا ہے, تو قبضے کے اعتبار سے وہ فی الحال کیا ہو جائے گا آزاد کرنا ہے. ورقبتن معالن بھائی اور معال انجام کار کے اعتبار سے رقبے کے اعتبار سے آزاد ہوگا, آزاد کرنا یہ کتابت ہے بھائی. بھائی کتابت میں کیا ہوتا ہے, مملوک کو آزاد کیا جاتا ہے لیکن یہ آزاد کرنا فی الحال قبضے کے اعتبار سے ہے اور انجام کار کے اعتبار سے رقبہ کے اعتبار سے ہے, یعنی اس کی ذات کے اعتبار سے, اس کی ذات بھی انجام کار میں کیا ہو جائے گی آزاد, لیکن فی الحال اسے صرف کس سے ملی ہے آزادی, قبضے سے, صورت سمجھ میں آئی, تو فی الحال قبضہ نہیں ہے لیکن رقبہ ذات کے اعتبار سے اب بھی یہ غلام ہے, ہم یہ نہیں کہیں گے یہ آزاد ہے, ذات کے اعتبار سے یہ اب بھی غلام ہے, صورت سمجھ میں آ رہی ہے. تو ہاں آقا کے اب یہ قبضے میں نہیں ہے, جو تصرف کرنا چاہے خرید و فروخت بھائی سفر وغیرہ سب کر سکتا ہے, لیکن رقبہ کے اعتبار سے اپنی ذات کے اعتبار سے یہ اب بھی مملوک شمار ہوگا, اور جب بدل کتابت ادا کر دے گا اس وقت بھائی اب انجام کار کے اعتبار سے بھی وہ کیا ہو گیا آزاد ہو گیا, صورت سمجھ میں آ گئی. یہ معنی الکتابت, کتابت جو ہے اعتاق المملوک یدن, وہ آزاد کرنا ہے مملوک کو, یدن حالن
فی الحال قبضے کے اعتبار سے، ورقبت اما آلن اور جنجام کار میں اس کی ذات کے اعتبار سے، بھائی رقبہ یعنی ذات مراد ہے، ذات کے اعتبار سے، فین کا تبقنن قن قن بھائی نون مشدد ہے بھائی، غلام کو کہتے ہیں بھائی، فین کا تبقنن عام غلام جو ہوتا ہے، اگر کسی نے مکاتب بنایا کسی غلام کو، ولو صغیرن اگرچہ وہ چھوٹا ہی کیوں نہ ہو، صغیر یا قلو ایسا صغیر ہو، یا قلو جو سمجھدار ہو عقل رکھتا ہو، اس لیے مولانا کہ یہ عقد کتابت ہے، اس میں غلام کا قبول کرنا بھی ضروری ہے، آقا کہتا ہے بھئی اتنے پیسے لائے تو تم کیا ہو جاؤ گے آزاد، اور غلام بھی کیا کہتا ہے مجھے یہ عقد قبول ہے، تو اب عقد اجارہ ہوا تاکہ جب قبول ہو سکے، اس لیے عقل کی شرط لگائی، ولو صغیر یا قلو اگرچہ ایسا صغیر ہو جو عقل رکھتا ہو، جی تو اگر مکاتب بنایا بھائی کسی غلام کو، بمال حال فوری مال کے بدلے میں بھائی، کہ فی الحال کیا کرو، او مؤجل یا مؤجل، او منجم یا منجم، بھائی مال تین طریقے سے ادا ہو سکتا ہے، یا تو آقا یوں کہتا ہے بھائی تم کو میں آزاد کرتا ہوں اگر ابھی تم مجھے 2,00,000 روپے لا دو، وہ کہتے ہیں میں قبول کرتا ہوں، میں ابھی بندوبست کرتا ہوں بھائی 2,00,000 کا بھائی، تو عقد کتابت ہو گیا مولانا، کیا ہوا عقد کتابت ہو گیا، یا کہتا ہے آقا بھائی میں تمہیں آزاد کروں گا اگر تم مجھے کتنے پیسے لا دو، 2,00,000 لا دو 3 سال کے اندر، تو دیکھو مہلت دے دی، یہ آپ اس نے قبول کر لیا تو عقد کتابت کیا ہوا منعقد ہو گیا. تیسری صورت مولانا، آقا کہتا ہے غلام سے میں تمہیں 2,00,000 عوض دے دو، تو میں تمہیں تم کیا ہو جاؤ، تم کیا ہو اگر 2,00,000 روپے لے آؤ تو آزاد ہو، اتنی 2 سال کی مدت میں ہر مہینے تمہیں اتنے اتنے پیسے ادا کرنا پڑیں گے قسط وار بھائی، قسط وار، سمجھ میں آیا، تو صحیح ہے، تو چاہے پیسے فوری ہوں چاہے مدت کے ساتھ ہوں یا قسطوں کی صورت میں ہوں، تینوں صورتوں میں کیا ہو جائے گا عقد کتابت، صحیح یہ معنی ہے. تو یہ کاتب سے متعلق ہے، بمالن بھائی، فین کاتب اگر مکاتب بنایا، بمالن حالن ایسے مال کے عوض میں جو فوری ہے، اور مؤجلن یا ایسے مال کے عوض میں، مؤجل جو اجل والا ہے مدت والا ہے، اور منجمن یا ایسے مال کے عوض میں، منجمن جو قسط وار ہے، جو قسط وار ہے، تو منجم کا معنی بتلا رہے ہیں، اے موقت بازمنت معینت جو وقت والا ہو، وقت کے ساتھ وقت والا ہو، بازمنت معینہ بھائی معین زمانوں کے ساتھ اس کی توقیت ہوئی ہو مولانا، وقت کی قید اس میں لگی ہو بھائی، صورت سمجھ میں آگئی بھائی کہ ہر مہینے اتنے اتنے دیتے جاؤ گے، تو دیکھو معین زمانوں کی اس میں کے ساتھ اس کو مقید کیا گیا، ہر مہینے اتنا، ہر مہینے کہتے ہیں اخذ من التوقیت بطلوع النجم، بھائی یہ قسط وار کو منجم کیوں کہتے ہیں، اس کا مادہ نجم ہے، نجم کا معنی ستارہ، تو یہ اس کو منجم کیوں کہتے ہیں، کہتے ہیں بھائی دراصل یہ منجم کا معنی تھا کہ وقت کو متعین کیا جاتا تھا ستارے کے طلوع کے ساتھ، بھائی آپ کو پتا ہے سال کے مختلف مہینوں میں مختلف ستارے دکھائی دیتے ہیں، سمجھ میں آیا، سارا سال یہ ستارے اسی طرح نہیں رہتے، بس ستارے جو ہیں وہ ستارے یہ سال کے مختلف مہینوں میں بدلتے ہیں بھائی، سمجھ میں آیا، کچھ فلاں فلاں مہینے میں دکھائی دیں گے سال کے، بس مثلا اگست ستمبر اکتوبر میں جو ستارے نظر آ رہے ہیں اگلے سال بھی وہ اسی اگست ستمبر اکتوبر میں ہی نظر آئیں گے بھائی، سمجھ میں آیا، سارا سال دکھائی نہیں دیتے، بس اچھا بعض دکھائی دیتے ہیں تو بعض نہیں، تو آپ کسی چیز کو مقید، وقت کو مقید کرنا، بطلوع النجم کس کے ساتھ، ستارے کے طلوع، ستارے کے طلوع ہونے کے ساتھ جو وقت کی تعین ہوتی تھی اس کے لیے لفظ کیا بنایا گیا، منجم، کیا کہا جاتا تھا، تو یہ جو وقت متعین ہوتا تھا ستارے کے طلوع کرنے کے ساتھ اس کو جس کو متعین کیا جاتا تھا اس کے لیے منجم کا لفظ وضع کیا گیا عربی میں، ثم شاع بعد ذلك، پھر اس کے بعد یہ شائع ہو گیا، تو ہر جو وقت کی مقید ہو تھوڑا تھوڑا اس کے لیے کیا استعمال ہونے لگا،
منجم استعمال ہونے. پہلے تو تھا بھائی جب ستارہ یہ والا فلا طلوع ہوگا تو اتنے دو گے, اگلی مرتبہ طلوع ہوگا تو اتنے دو گے, تو وہ وقت متعین تھا کس کے ساتھ بھائی؟ طلوع نجم کے ساتھ. لیکن پھر عام ہو گیا, اب طلوع نجم کے ساتھ ہو یا نہ ہو مطلق ہے بھائی, وقت کے ساتھ مقید ہے, تو اس کے لیے کیا لفظ لیں گے؟ منجم کا لفظ. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ ثم شاع بعد ذلك, پھر سے وہ شائع ہو گیا جی. نحو مثال کے طور پر بھائی منجم کی مثال ذکر کر رہے ہیں. منجم کیسے ہوگا؟ ان یقولا, یوں کہتا ہے بھائی آقا ماں غلام سے, کاتب تو کبھی مئتین, میں نے تجھ کو مکاتب بنایا 100 روپے کے, 100 درہم کے عوض میں, اعلیٰ اس شرط پر, انتو ادیا کلو شہرین, انتو ادیا کل شہرین کا تھا کہ تو ادا کرے ہر ماہ اتنے پیسے, ہر ماہ اتنی قسط ادا کرے, او کل عشرتی ایام قضا, یا ہر 10 دن کے اندر تو اتنے پیسے ادا کرے. تو دیکھو قسطوار بن گیا, یہ منجم ہے. وعند شافعی رحمہ اللہ لا یجوز حالا, امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے مکاتبت حال کے ساتھ مقید ہو تو یہ جائز نہیں, فی الحال فوری مکاتب فوری ادائیگی کے ساتھ مکاتبت کرنا جائز نہیں, کہتے ہیں اس لیے کہ وہ جی. اچھا آگے وجہ آ رہی ہے, ولا بد من نجمین الشہرین, اور دو نجم کا ہونا یعنی دو ماہ کا ہونا ضروری ہے بھائی. کتابت کم از کم کتنی مدت کے لیے ہوگی؟ امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں فوری مال کی ادائیگی پر کتابت صحیح نہیں, بلکہ کم از کم کتنی مدت ہو؟ دو ماہ. بھائی کیوں یہ دو ماہ کی مدت کیوں ضروری ہے؟ کہتے ہیں لِأَنَّهُ عَاجِزٌ عَنِ التَّسْلِيمِ فِي زَمَانٍ قَلِيلٍ, اس لیے کہ وہ تو غلام ہے اور وہ عاجز ہے کہ وہ سپرد کرے مال کو, فی زمانٍ قَلِيلٍ, کس کے اندر بھائی؟ قلیل زمانے میں. آقا کہتا ہے ابھی فوراً 2 لاکھ لاتے ہو تو تم آزاد ہو, تو اب وہ بیچارہ غلام ہے, اس کا تو کچھ بھی نہیں ہے, وہ کہاں سے 2 لاکھ روپے لے کر آئے؟ تو وہ عاجز ہوا, لہذا معلوم ہوا جب وہ عاجز ہے تو فوری ادائے مال کی شرط کے ساتھ کتابت کرنا صحیح نہیں, کیونکہ وہ عاجز ہوگا کبھی بھی ادا نہیں کر سکتا. قلنا, ہم جواب دیتے ہیں یمکن ان یستقرض, بھائی ممکن ہے ادا کر دے, کیسے؟ کسی سے قرض لے لے, کیا کر لے؟ قرض, یا کوئی اس کو مولانا ہبا کر دے بھائی, کو بتائے بھائی مجھے اس طرح آزادی مل سکتی ہے, 2 لاکھ کا بندوبست ہو جائے, کوئی آدمی کہتا ہے لو بھائی میری طرف سے یہ 2 لاکھ لو اور اپنے ادا کرو بدل کتابت اور آزاد ہو جاؤ. قلنا, ہم جواب دیتے ہیں یمکن ان یستقرض, ممکن ہے اس کے وہ قرض لے لے. وفی السلم الاجل قائم مقام المعقود علیہ, یہ اشکال کا جواب ہے بھائی. آپ نے اے احناف کیا کہا کہ بدل کتابت میں فوری ادائیگی کی شرط لگانا, یعنی مال حالی کے ساتھ بھی بدل کتابت کا عقد صحیح ہے, مال حالی کے ساتھ بھی کتابت کا عقد, لیکن آپ بھائی بیع سلم ہے اس کے اندر آپ شرط لگاتے ہیں کہ مال کی فوری وہ عوض کی فوری ادائیگی ہو, تو یہ عقد سلم صحیح نہیں, بلکہ اجل کا ہونا ضروری, اجل کا ہونا. جیسے اوپر امام شافعی رحمہ اللہ نے بھائی کتابت کے اندر کیا فرمایا, اجل کا ہونا فوری مال کی ادائیگی کے ساتھ کتابت کرنا صحیح نہیں, تو لہذا اے احناف بیع سلم کے اندر آپ کیا کرتے ہیں, وہاں آپ کہتے ہیں کہ بغیر مدت کے فوری ادائیگی پر عقد سلم کرنا صحیح نہیں ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ مثلا ایک آدمی عقد سلم کرتا ہے دوسرے سے, یہ لو بھائی 10,000 روپے کی میرے لیے کیا لے آؤ جی, گندم 10,000 روپے کی لے آؤ بھائی گندم بھائی, اس نے پیسے دے دیے بھائی, عقد سلم اس کے ساتھ کر لیا, وہ جاتا ہے اس کے لیے گندم خریدتا ہے اور 10,000 روپے کے اتنے جتنے وہ فیس طے ہوئے تھے وہ گندم لا کر اس کے حوالے کر دیتا ہے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو ہمارے نزدیک نہیں بھائی, یہ عقد سلم صحیح نہیں بھائی. عقد سلم میں ہمیشہ کیا ہونا چاہیے؟ مدت ہونی چاہیے بھائی, مدت ہونی چاہیے. پھر مختلف اقوال ہیں کتنی مدت ہے کم از کم بھائی, بعض فرماتے ہیں 6 ماہ کم از کم مدت ہے وغیرہ بھائی, بعض 1 ماہ کے ذکر کرتے ہیں بھائی. تو مدت کا ہونا ضروری, تو کیا بات ہے وہاں پر بھی عقد جیسے بیع سلم کے اندر بھائی مفلس حجت تھی, یہاں پر بھی غلام بھی تو مفلس ہے,
بھئی یاد رکھو یہ جو بیع سلم ہے اس کو عقد مفالیس کہتے ہیں، مفلسوں کا عقد. کیا کہتے ہیں؟ بھئی میں نے آپ کو آج 1,00,000 روپیہ دیا اور آپ مجھے 6 ماہ بعد 1 ٹن گندم دیں گے، یہ کیا کہلاتا ہے؟ عقد سلم. کیا کہلاتا ہے؟ یہ مفلسوں کی بیع کہلاتی ہے. کیوں مفلسوں کی بیع کہلاتی ہے؟ بھئی یعنی یہ جو بائے ہوتا ہے وہ مفلس ہے، وہ بیچارہ آپ نے اسے کہا 1 ٹن گندم دے دو مجھے، اب وہ بیچارہ غریب ہے، وہ کہاں سے 1 ٹن گندم لائے؟ تو وہ میرے سے پیسے لے لیتا ہے اور اس مدت کے دوران اس کا بندوبست کر کے لے آتا ہے. مولانا سمجھ میں آیا؟ تو بیع سلم دراصل کیا ہے؟ مفلسوں والی بیع. لہذا ہم کہتے ہیں اس کے اندر مدت کا ہونا ضروری. تو کہتے ہیں یہاں پر غلام بھی تو مفلس ہے، اس کے اندر بھی تو اس کو مدت ملنی ضروری ہے، مدت ملنی چاہیے، اس سے 2 ماہ کم از کم مدت ہو، اس سے کم نہیں بھائی، تاکہ پیسوں کا بندوبست کر سکے. بھائی ہم جواب دیتے ہیں بھائی کہ غلام کے اندر بھائی پیسوں کا بندوبست فوری ہو سکتا ہے، کہ کسی سے کیا کر لے؟ قرض لے لے، یا کوئی اس کو کیا کر دے؟ ہبا. لہذا کتابت کے اندر مدت کا ہونا ضروری نہیں ہے، لیکن بیع سلم کے اندر مدت کا ہونا ضروری، اس لیے کہ بیع سلم کی اجازت ہی اسی وجہ سے، اسی حاجت کی وجہ سے دی گئی بھائی، وہ تو مشروع ہی اسی مقصد کے لیے ہے کہ فوری ادائیگی وہاں پر نہیں ہوتی بھائی. تو سمجھ میں آیا؟ تو وہاں پر جو اس کی جب اجازت ہی اسی لیے دی گئی، تو وہاں پر گویا کہ مدت وہ ماخوذ علیہ کے قائم مقام ہے بھائی، ماخوذ علیہ کے. بھائی میں نے آپ کو 1,00,000 دیا تھا، تو میں نے کیا کہا تھا؟ کتنی گندم لاؤ گے؟ 6 ماہ بعد کتنی گندم دو گے مجھے؟ 1 ٹن گندم. یاد رکھو یہ 1 ٹن گندم یہ ماخوذ علیہ ہے، عقد کس پر ہوا؟ 1 ٹن گندم پر. لیکن ہم کہتے ہیں ساتھ وقت کا ہونا بھی ضروری، تو یہ وقت جو ہے ماخوذ علیہ تو نہیں، لیکن ماخوذ علیہ کے قائم مقام ہے، اور عقد کا تعلق ماخوذ علیہ سے ہوتا ہے. ماخوذ علیہ ہے تو عقد ہے، ماخوذ علیہ نہیں تو عقد بھی نہیں. تو یہ وہاں پر وقت بھی قائم مقام ہے ماخوذ علیہ کے، تو لہذا جب یہ اس کے قائم مقام ہوا تو اس کا حکم بھی اسی کی طرح ہوا، تو ماخوذ علیہ ہوگا تو عقد ہوگا، تو یہاں پر اجل ہوگی تو عقد سلم ہوگا، اجل نہیں ہوگی تو عقد سلم بھی نہیں ہوگا. صورت سمجھ میں آگئی؟ تو یہ مانا ہے وَفِ السَّلَمِ الْأَجَلُ قَائِمُ مَقَامَ الْمَعْقُودِ عَلَيْهِ، اور عقد بیع سلم کے اندر جو ہے وہ اجل یہ ہے قائم مقام ہے معقودن علیہ کے. او قال، یا یوں کہا مولانا بھئی اوپر تو صراحتن کیا کہا تھا؟ کاتب تو کا، میں نے تجھے کیا بنایا؟ مکاتب بنایا، یا میں نے تجھ سے عقد مکاتب کتابت کیا. اگر یہ کتابت کا لفظ استعمال نہیں کرتا لیکن اسی معنی کو دوسرے لفظوں میں ادا کر دے، پھر بھی بدل کتابت کیا، عقد کتابت کیا ہو جائے گا؟ منعقد ہو جائے گا. مثلا بھائی آقا اپنے غلام سے کہتا ہے بھائی میں نے تیرے اوپر 1,000 درہم کر دیا، دین کر دیا ہے، اگر تو مجھے اس کو 2 سال کی مدت کے اندر ادا کر دے تو تو آزاد ہے، اگر تو نے ادائیگی نہ کی تو تو اسی طرح غلام رہے گا. غلام نے قبول کر لیا. اب کتابت کا کوئی لفظ اس نے ذکر کیا نہیں بھائی، تو کتابت کا لفظ ذکر نہیں، لیکن معنی کے اعتبار سے دیکھو تو یہ کیا ہے؟ کتابت ہی ہے، لہذا عقد کتابت کیا ہو جائے گا؟ منعقد ہو جائے گا. یہ معنی ہے. او قال، بند کرو. او قال، یا آقا کہتا ہے جعلت علیک الفن تؤدیہ نجوما، کہ میں نے تیرے اوپر مقرر کر دیے 1,000 درہم تؤدیہ، جو تو ادا کرے گا، نجوما تھوڑے تھوڑے کر کے، اولوہا کذا و آخروہا کذا، اس کی اول قسط جو ہوگی، اول مقدار اتنی ہوگی اور آخر اتنا ہوگا. سمجھ میں؟ اول حصہ اتنا ہوگا اور آخر حصہ، یعنی بھئی قسط وار دو گے. پہلے قسط مثلا 1,000 میں سے تم مجھے اتنے عرصے میں 400 درہم دو گے، اور آخری قسط کتنی والی کتنی دو گے؟ 600 درہم دو گے. بھئی سمجھ میں آیا؟ قسط وار 1 سال میں 400 دو گے اور دوسرے سال میں 600.
تو یہ معنی اول ہوا قضا، اول حصہ اس کا اتنی ہوگا اتنا ہوگا، وآخر ہوا قضا اور آخر حصہ اتنا ہوگا، فَإِنْ عَدَّيْتَهُ فَأَنْتَ حُرٌ، اگر تُو نے یہ ہزار ادا کر دیئے اس طرح تو تُو آزاد ہے، وَإِنْ عَجَزْتَ فَقِنٌ، اور اگر تُو عاجز آیا تو تُو غلام ہی ہے، غلام رہے گا، وَقَبِلَ الْعَقْدَ، اور غلام نے بھئی اس عقد کو قبول کر لیا، صَحَّ بھئی اَيْصَحَّ هَذَا الْعَقْدُ بھئی، تو صحیح ہو جائے گا یہ عقد، صحہ بھئی یہ عقد کیا ہے صحیح۔ اچھا اب آگے بتلا رہے ہیں، معلوم ہوا متن کی دو عبارتیں آئیں کہ لفظ کتابت ذکر ہو یا لفظ کتابت ذکر، اس کا صرف معنی ذکر ہو جائے پھر بھی عقد کتابت صحیح ہو جائے گا، یہ معنی ہے صحہ ھذا العقد بلفظ الکتابت او بلفظ یؤدی معناها، صحیح ہے یہ عقد یعنی کتابت والا، کتابت کے لفظ کے ساتھ بھی اور بلفظ اور ایسے لفظ کے ساتھ بھی، یؤدی معناها جو کیا کرتا ہے اس کا معنی ادا کرتا ہے، وہ قوله، اور وہ یہ قول ہے مولانا جی بھئی، انہوں نے کیا کہا یہ عقد صحیح ہے کتابت کے لفظ کے ساتھ بھی اور ایسے لفظ کے ساتھ بھی جو اس کتابت کا معنی ادا کرے، بھئی کون سا لفظ کتابت ذکر نہیں ہے لیکن کتابت کا معنی ادا کر رہا ہے، بتلانے لگے ہیں پچھلا صفحہ کھولیں بھئی، یہ جو متن ہے او قال جعلت علیک الفن، بھئی یہ قول ہے، دیکھو اس میں کتابت تو ذکر نہیں ہے لیکن یہ معنی کتابت میں ہے، کس میں ہے سمجھ گئے، تو کہتے ہیں ایسا لفظ جو کتابت کا معنی ادا کر دے بھئی، وہ کون سا لفظ ہے بھئی، کہتے ہیں وہ ہوا قولہ وماتن کا یہ قول ہے، او قال جعلت علیک الی آخرہ، یہ بھئی سارا بھئی یہ معنی کتابت میں ہے، وَخَرَجَ مِنْ يَدِهِ دُونَ مِلْكِهِ بھئی، اور اس طور بھئی جب عقد کتابت ہو جائے بھئی، خَرَجَ مِنْ يَدِهِ وہ مملوک جو ہے نکل جائے گا آقا کے قبضے سے، قبضے سے کیا ہو گیا آپ اس پر خدمت نہیں لے سکتا وہ جو چاہے کرے بھئی، دون ملک ہی لیکن اس کی ملک سے نہیں نکلا، فَإِنَ الْمُقَاتَبَ عَبْدُ مَا بَقِيَ عَلَيْهِ دِرْحَمٌ، اس لئے کہ مقاتب غلام رہتا ہے جب تک اس کے اوپر ایک بھی درہم ہو بھئی، بھئی میں نے اسے کہا تھا 1000 درہم لا تو آزاد ہو جائے گا، اس نے 999 درہم ادا کر دیئے، پھر بھی جب تک 1 درہم بھی اس پر باقی ہے وہ آزاد نہیں، وَعُتِقَ مَجَّانًا اِنْ آتَقَ، صورت یہ بھئی میں نے غلام کو مقاتب بنا دیا کہ بھئی 2 سال کے اندر 2,00,000 روپے لے آؤ تو تم آزاد ہو، آزاد ہو بھئی، درمیان سال کے اندر مجھے خیال آیا بھئی اور میں نے کیا کہا اسے آزاد کر دیا کہ جاؤ بھئی تم میری طرف سے آزاد ہو، تو کیا آزاد ہوگا یا نہیں، کہتے ہیں آزاد ہو جائے گا، کیا ہوگا آزاد ہو جائے گا، سمجھ میں آیا، اور اب اس پر وہ بدل کتابت بھی لازم نہیں رہا، یہ معنی ہے وَعُتِقَ مَجَّانًا اِنْ آتَقَ، اور مفت آزاد ہو جائے گا اگر اس نے اس کو آزاد کیا، وَغُرِّمَ یہ عبارت مولانا درست نہیں لگ رہی بھئی، وَغُرِّمَ ہونا چاہیے بھئی، سمجھ میں ہے، بہرحال آپ تحقیق کر لیں، غُرِّمَ سے غُرِّمَ مجھے درست معلوم ہوتا ہے یہاں بھئی، وَغُرِّمَ السَّيِّدُ اِن وَطِعَ مُقَاتَبَتَهُ اَوْ جَنَا عَلَيْهَا اَوْ عَلَى وَلَدِهَا اَوْ مَالِهَا، بھئی میں نے بتلایا بھئی کہ آقا اب اس مکاتب کے اندر تصرف نہیں کر سکتا، سمجھ میں آیا، اس سے خدمت نہیں لے سکتا، اگر وہ باندی ہے تو اسے وطی نہیں کر سکتا بھئی، صحبت نہیں کر سکتا، اگر بھئی آقا نے اس مکاتبہ باندی سے صحبت کر لی تو اسے عقر دینا پڑے گا، کیا دینا پڑے گا، عقر دینا پڑے گا بھئی، بھئی آقا سمجھا بھئی اسے ابھی بھی میں نے مکاتب تو بنا دیا لیکن شاید میرے لئے ابھی بھی وطی کرنا جائز ہے، تو اس صورت میں آپ اسے عقر دینا پڑے گا، عقر میں نے آپ کو بتلایا تھا کسے کہتے ہیں، وہ مہار جو وطی بھی شبہ کی وجہ سے آیا کرتا ہے، شبہ کی وجہ سے جو وطی کی جائے کہ یہ تو میرے لئے حلال ہے اور اس شبہ کی وجہ سے جو وطی ہوئی اس کی وجہ سے جو مہر آیا وہ کیا کہلاتا ہے، عقر کہلاتا ہے، صورت سمجھ میں آگئے، تو وہی مہر ہے نام عقر ہے بس، کیونکہ یہ وطی صحیح کی وجہ سے نہیں آیا بلکہ وطی وطی بھی شبہ کی وجہ سے آیا بھئی، اور یہ مہر مثل ہوگا، آزاد عورت کے اندر مہر مثل ہوتا ہے اور باندی کے اندر، تو باندی کے اندر بھئی یاد رکھو بھئی
باندھی اگر کنواری تھی تو اس صورت میں عشر آئے گا، کتنا آئے گا؟ عشر آئے گا، دسواں حصہ بطور عقر کے دینا پڑے گا بھائی. اور اگر وہ سیبہ تھی تو اس صورت میں نصف عشر آئے گا، یعنی بیسواں حصہ دینا پڑے گا. لیکن یہ دسواں حصہ یا بیسواں حصہ دس درہم سے کم نہیں ہونا چاہیے، اگر دس درہم سے کم بنتا ہے تو پھر کتنے دے دیے جائیں گے؟ دس پورے کر لیے جائیں گے، دس دیے جائیں گے بھائی. وَغُرِّمَتْ سَيِّدُ، اور زمان لیا جائے گا آقا سے، ان وطی مکاتبتہ، اگر اس نے صحبت کر لی اپنی مکاتبہ سے، سمجھ رہے، باندی کو مکاتب بنایا تھا، اس سے صحبت کر لی، تو یہ زمان دینا پڑے گا اس کو. اور کیا دینا پڑے گا؟ عقر بھائی، میں نے بتلا دیا. او جنا علیہا، یا اس پر کیا کی؟ جنایت کی. او علی ولدیہا، یا اس کے بچے پر جنایت کی، باندی یا باندی کے بچے پر جنایت کی، مثلا باندی کا ہاتھ کاٹ دیا یا کچھ کر دیا، تو کیا دینا پڑے گا اسے؟ دیت وغیرہ، عرش دینا پڑے گا بھائی. او مالیہا، یا اس کے مال پر کوئی جنایت کی، اس کا کوئی مال وغیرہ ہلاک کر دیا، تلف کر دیا، تو اس صورت میں اس کو کیا دینا پڑے گا؟ زمان دینا پڑے گا. اچھا، تو بتلایا اوپر بھائی، مکاتبہ سے وطی کر لی تو بھی زمان دینا پڑے گا، اس پر یا اس کے بچے پر جنایت کی تو بھی زمان دینا پڑے گا، اس کے مال پر کوئی جنایت کی تو بھی کیا دینا پڑے گا؟ کیا زمان دینا پڑے گا؟ ترتیب سے اب بتلا رہے ہیں. آئل اوقرا، اس کا تعلق کس سے ہے؟ وطی سے بھائی، اوقر دینا پڑے گا. او ارشل جنایتی، جنایت کا عرش، یعنی وہ جو دیت بنتی ہے وہ دینی پڑے گی جنایت کی، اس کا تعلق کس سے ہے؟ جنا علیہا او علی ولدہا، دونوں سے. او مثل المال او قیمتہ، یا مال کا مثل یا اس کی قیمت دینی پڑے گی، اس کا تعلق کس سے ہے؟ جنا علی مالہا بھائی، مالہا سے اس کا تعلق ہے بھائی، مال کی صورت میں. اب مال پھر دو قسم پر ہو سکتا ہے، جو آقا نے اس کا طلب کیا بھائی، اگر وہ مثلیات میں سے ہے تو مثل دینا پڑتا ہے، اور زوات القیم میں سے ہے تو قیمت دینی پڑے گی. تو اس لیے کہا مثل المال او قیمتہ، مال کا مثل دینا پڑے گا یا اس کی قیمت بھائی. فَإِن كَاتَبَ عَلَىٰ قِيمَتِهِ، یہاں سے مولانا کتابت فاسدہ کا بیان کر رہے ہیں بھائی، کتابت اگر فاسد ہو جائے، صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ کبھی کتابت فاسد ہو جاتی ہے، وہ صورتیں بتلا رہے ہیں کون کون سی صورتیں یہ ہیں مولانا. فَإِن كَاتَبَ عَلَىٰ قِيمَتِهِ، اگر مکاتب بنایا اس کی قیمت پر، مثلا دیکھئے میرا غلام تھا، میں نے کہا جاؤ بھئی جو تمہاری قیمت ہے اگر اتنے پیسے مجھے لا کر دے دو تو پھر تم کیا ہو؟ میری طرف سے آزاد ہو. اب مولانا بدل کتابت میں نے کیا ٹھہرایا؟ اس کی قیمت ٹھہرائی، تو بدل کتابت مجھول ہوا. کیا ہوا؟ تو یہ بدل، یہ عقد کتابت فاسد ہو گیا، کیونکہ عوض کیا ہوا؟ مجھول بھائی، بدل کتابت بھائی. کیوں مجھول ہوا بھائی؟ بھائی دیکھو قیمت کوئی اس کی طے ہے بھائی، ایک قیمت لگوانے والے سے لگوائیں گے وہ کہیں گے یہ غلام ایک لاکھ کا ہے، دوسرے سے لگوائیں گے وہ کہیں گے یہ ایک غلام، یہ غلام ایک لاکھ دس ہزار کا ہے، ایک کہے گا یہ نوے ہزار کا ہے. تو قیمت کوئی متعین ہوتی ہے یا کمی بیشی، قیمت لگانے والوں کے اقوال میں کمی بیشی آتی ہے بھائی؟ کمی بیشی آتی ہے. تو یہ معلوم ہو یہاں بدل کتابت مجھول ہوا ہے بھائی. اچھا، یا مولانا، یا کوئی میں نے بدل کتابت ایسی چیز بنا دی جو کسی غیر کی ہے اور تعین سے متعین ہو جاتی ہے، میں نے اپنے غلام سے کہا بھائی وہ جو زید کی گاڑی ہے اگر وہ تو گاڑی مجھے لا کر دے دے تو پھر تو آزاد ہے. تو میں نے بدل کتابت کیا بتایا، کیا چیز بنائی؟ غیر کا مال، اور مال بھی ایسا ہے جو تعین سے متعین ہو جایا کرتا ہے، تو یہ صحیح نہیں، وہ تو عاجز ہے، کہاں سے لا کر دے گا بھائی زید کی وہ گاڑی بھائی؟ سمجھ میں آیا بھائی؟ کہاں سے لا، زید مثلا بیچتا ہی نہیں ہے، میں تو بیچوں گا ہی نہیں اپنی یہ گاڑی، تو یہ کہاں سے لا کر دے گا؟ تو یہ اس میں عاجز آ جائے گا بھائی. اگر ہمارا نا ایسی چیز غیر کی تھی جو تعین سے متعین نہیں ہوتی پھر صحیح ہے. مثلا زید کے دراہم پڑے تھے سامنے ایک ہزار، میں نے کہا اگر تو یہ والے زید کے ایک ہزار دراہم مجھے لا دے تو آزاد ہے ایک سال کے اندر بھائی،
تو مولانا دراہم اور دنانیر آپ نے پڑھا ہے وہ تعین سے متعین نہیں ہوتے، تو لہذا یہاں بھی وہ متعین نہیں ہوں گے، اور وہ اس جتنے دراہم اس پر دین کے طور پر اتنے دراہم وہ لا دے گا کہیں سے بھی، تو کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا۔ فَإِن كَاتَبَ عَلَىٰ قِيمَتِهِ، اگر مُكَاتَب بنایا بھئی اس کی قیمت، اس غلام کی قیمت پر، او عین جی او عین لغیرہ، یا مُكَاتَب بنایا ایسی عین پر لغیرہ جو اس کے علاوہ کسی کی ہے، یعنی کسی اجنبی غیر کی ہے، یتعین، لیکن ایسی عین ہے یتعین بالتعین جو تعین سے متعین ہو جاتی ہے۔ صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ یہ کئی صورتیں چل رہی ہیں بھائی، آگے آ رہا ہے متن، متن دیکھو۔ امی اتن لیرد سیدہ عبدا غیر عین او المسلم علی خمر او خنزیر فسدا، یہ فسدا ساروں کی جزا ہے۔ اگر مکاتب، اوپر پھر متن دیکھیں، اگر مکاتب بنایا اس کی قیمت پر، آگے جزا کیا بن رہی ہے؟ فسدا، تو یہ عقد کتابت کیا ہوا؟ فاسد ہوا۔ یا اسی طرح عین لغیرہ، یا غیر کی کسی ایسی عین پر، یتعین بتعین جو تعین سے کیا ہوتی ہے؟ متعین ہو جاتی ہے۔ اس صورت میں بھی یہ کتابت کیا ہو جائے گی؟ فاسد ہو جائے گی۔ تو کہتے ہیں ھذا فی ظاہر الروایت، یہ مولانا ظاہر روایت میں ہے۔ بھائی ظاہر روایت جانتے ہو یا نہیں جانتے؟ بھائی ظاہر روایت یاد رکھو، ہمیشہ بار بار میں ذکر کرتا ہوں بھائی تاکہ آپ کو یاد ہو جائیں۔ ظاہر روایت کسے کہتے ہیں؟ امام محمد رحمہ اللہ کی 6 کتابیں ہیں، ان کے اندر جو مسئلہ آ جائے وہ کیا کہلاتا ہے؟ ظاہر روایت۔ کے ظاہر روایت میں یوں ہے، کون سی 6 کتابیں ہیں؟ جامع صغیر ہے، جامع کبیر ہے، اور سیر صغیر، سیر کبیر، اور مبسوط، اور زیادات۔ بھئی یہ 6 کتابیں، یہ ہر وقت یاد رکھو بھئی۔ تو کہتے ہیں ھذا فی ظاہر الروایت، یہ ظاہر روایت میں ہے۔ وعن ابی حنیفہ رحمہ اللہ تعالی انہا تصح حتی اذا ملکہا وسلمہا عتقا، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک یہ کتابت صحیح ہے۔ یہ کتابت بھئی، اس نے، میں نے کہا تھا زید کے پاس جو گاڑی ہے وہ مجھے لا کر دو گے تو تم آزاد ہو، صاحبین فرماتے ہیں صحیح نہیں، کیوں کہاں سے لے کر آئے گا، یہ عاجز ہے زید، وہ مثلا گاڑی نہیں بیچتا۔ امام صاحب فرماتے ہیں کتابت صحیح ہے، اگر لے آتا ہے تو آزاد ہوگا، نہیں لاتا تو آزاد نہیں ہوگا۔ وعن ابی حنیفہ رحمہ اللہ، امام صاحب فرماتے ہیں نہ تصح ہو، یہ اپنے کتابت صحیح ہے، حتی اذا ملکہا، یہاں تک کہ اگر وہ غلام اس عین کا مالک بن گیا، وسلمہا، اور اس نے وہ آقا کے سپرد کر دی وہ عین، عتقا، کیا ہو جائے گا؟ آزاد۔ وان عجز يرد الى الرق، اور اگر عاجز آ گیا تو رقیت کی طرف لوٹ جائے گا، یعنی اسی طرح غلام بن جائے گا، عام غلام۔ وفیہ اعتراض عن دراہم الغیر، بھئی یتعین بتعین کی قید جب لگا دی تو اس کے اندر اعتراض ہے، عن دراہم الغیر، غیر کے دراہم سے، او دنانیرہ، یا اس کے دنانیر سے، فإن الکتابۃ علیہا جائزۃ لعدم تعینہا، اس لیے کہ ان دراہم، غیر کے دراہم اور دنانیر پر کتابت کرنا یہ جائز ہے، لعدم تعینہا، اس لیے کہ یہ تعین سے متعین، اس لیے کہ ان میں تعین نہیں ہوتی۔ او مئتن، یا مولانا فَإِن كَاتَبَ عَلَىٰ مئتن، اس کا عطب بھی اسی قیمت پر ہو رہا ہے جیسے عین کا عطب بھی اسی قیمت پر تھا۔ او مئتن، یا اس کو مولانا عقد کتابت کیا آقا نے اپنے غلام سے، عَلَىٰ مئتن، کتنے پر؟ 100 پر، یعنی 100 دینار پر، یا 100 درہم پر، لِيَرُدَّ سَيِّدُهُ عَبْدًا غَيْرَ عَيْنٍ، تاکہ آقا جی لوٹائے اس پر بھئی ایسا غلام جو متعین نہیں ہے۔ صورت مسئلہ یہ بھئی، میرا ایک غلام ہے، میں نے اس سے کہا بھئی تم 200,000 روپے لے آؤ 2 سال کے اندر، 2 سال کے اندر، اور تمہیں میں ایک غلام واپس کر دوں گا۔ کیا کر دوں گا؟ ایک غلام واپس کر دوں گا، تو تم اگر ایسا کر دو گے تو تم آزاد ہو۔ اب دیکھو مولانا میں نے کیا کہا، 200,000 لے آؤ گے تو تم آزاد ہو، اور 200,000 لاؤ گے تاکہ میں کیا کروں،
تمہیں ایک غلام واپس کر دوں، تو کہتے ہیں یہ استثناء کی طرح ہے، کس کی طرح ہے؟ جیسے بھئی ایک آدمی دوسرے کو کہتا ہے لفلان علی الف الا ثلاثمئه، فلاں کے مجھ پر کتنے ہیں؟ 1000 ہیں، مگر 300 کم بھائی، تو کتنے اس پر ہوتے ہیں؟ 7. استثناء کے ذریعے نکال دیا جاتا ہے کچھ کو بھائی، مستثنا منہ سے مستثنا کو کیا کر دیا جاتا ہے؟ تو یہ بھی استثناء والی صورت ہے. آقا گویا یہ کہہ رہا ہے 200000 لاؤ گے تو ایک غلام اس کی قیمت میں تمہیں واپس کر دوں گا بھائی. کیا کر دوں گا؟ واپس کر دوں گا. سمجھ میں آیا؟ تو یہ استثناء کر دیا، یعنی بدل کتابت ما بقیہ ہو جائے گا. ما بقیہ کیا بن جائے گا؟ بدل کتابت. تو کہتے ہیں اگر یہ جو اس نے کہا نا میں تاکہ تمہیں غلام واپس کرو، اگر کوئی متعین غلام ہوا پھر تو استثناء صحیح، اگر غیر متعین ہوا تو پھر استثناء صحیح. اس لیے تو غلام کی قیمت ہم پھر لگائیں گے بھائی. آقا کی استثناء گویا کس چیز کا کر رہا ہے؟ بھائی مستثنا منہ ہے دراہم یا دنانیر، اور مستثنا ہے غلام، اور دراہم سے غلام کا استثنا ہو سکتا ہے؟ وہ تو ایک جنس ہی الگ الگ ہے، تو لہذا لازمی بات ہے غلام کو بھی ہم اسی جنس میں بدلیں گے. تو کیا مراد لیں گے غلام سے؟ اس کی قیمت مراد لی جائے گی. تو لہذا گویا کہ غلام کی قیمت کا وہ استثنا کر رہا ہے، کس سے بدلے؟ لیکن یہ تو اسی صورت میں ہو جب کوئی غلام متعین ہوگا. تو اب جب غلام متعین ہے تو ہم آسانی سے اس کی قیمت بھی لگا سکتے ہیں، اور اگر غلام متعین ہی نہیں ہے پھر تو غلام 100 قسم کے ہوتے ہیں، قیمتیں مختلف کی ہوتی ہیں، کسی کی کتنی کسی کی کتنی. تو لہذا آپ مولانا غلام کی قیمت مجہول ہوئی تو مستثنا مجہول ہو گیا، جب مستثنا مجہول ہوا تو مستثنا منہ بھی مجہول ہو گیا. مثلا میں نے کہا فلاں کے مجھ پر 1000 ہیں مگر تھوڑے سے کم، مگر تھوڑے سے. اچھا تھوڑے سے کیا مراد ہے؟ مستثنا معلوم ہے مجہول ہے؟ مجہول ہے. جب مستثنا مجہول ہے تو مستثنا منہ بھی مجہول ہے، کیونکہ تھوڑے سے نکلیں گے تو ما بقیہ بچے گا، ما بقیہ بھی کیا ہو گیا؟ مجہول ہو گیا. مستثنا منہ نہ کہیں، ما بقیہ کہیں. ما بقیہ بھی کیا ہوا؟ مجہول ہوا. سمجھ میں؟ غلام کی قیمت معلوم ہوتی تو غلام کی قیمت ہم نکال لیتے، اور ما بقیہ وہ کیا بن جاتا؟ بدلے کتابت بن جاتا. تو وہ بھی کیا بن گیا؟ جب غلام کی قیمت مجہول تو مستثنا مجہول، تو ما بقیہ بھی مجہول ہو گیا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ جی. تو یا بدل اخذ کتابت کیا علامی اتن، کتنے پر؟ 100 پر. لیا رد سیدہ عبدن، تاکہ لوٹا دے اس کو اس کا آقا عبدن ایسا غلام، غیر عین جو متعین نہیں ہے. تو یہ اس صورت میں بھی اجارہ یہ کتابت کیا ہوگی؟ فاسد. حتی لو شرط ان یردھا عبدا معینا صح، یہاں تک کہ اگر بھائی اگر آقا نے شرط لگا دی کہ وہ اس کو لوٹائے گا کوئی متعین غلام، صح، پھر کیا ہے؟ صحیح ہے. اول مسلم علی خمر او خنزیر، یا مرنا کاتب المسلم، کاتب یہ مسلمان، المسلم کا عطف ہے، کاتب کے اندر جو ہوا ضمیر ہے مولانا وہ فائل تھی، تو المسلم بھی کیا بن جائے گا؟ فائل بن جائے گا. یا مکاتب بنایا مسلمان نے علا خمر او خنزیر، کس کی شرط پر؟ خمر یا اتنی شراب یا اتنے خنزیر مجھے لا کر دو گے، فاسادا. تو یہ عقد اجارہ کیا ہوا؟ فاسد، کیونکہ شراب اور خنزیر کی مسلمان کے لیے نہ تملک جائز اور نہ تملیک جائز ہے. فَقَوْلُهُ بَئِ، تو ماتن کا یہ جو قول آیا اَوِ الْمُسْلِمُ بَئِ، کہتے ہیں عَطْفٌ عَلَى الزَّمِيرِ الْمُسْتَتِرِ فِي قَوْلِهِ، یہ اس ضمیر مستطر پر عطف ہے، فِي قَوْلِهِ جو ماتن کے اس قول میں ہے اوپر، فَإِنْ كَاتَبَ، کس میں ہے؟ عبارت سمجھ میں آ رہی ہے؟ ضمیر مستطر. اچھا بھائی وہ تو ضمیر مستطر ہے، ضمیر مرفوع مستطر پر تو عطف جائز نہیں ہے بھائی. کہتے ہیں بھائی اس پر عطف کے جائز ہونے کی دو صورتیں آپ نے پڑھی ہیں، کہ اس کی تاکید لے آئیں تو بھی عطف جائز ہوتا ہے. ان کا تبا ہوا اول مسلم، ہوا اول، تو اس کاتبہ کے اندر ہوا ضمیر تھی، اسی کی ہم آگے تاکید ہوا ضمیر لے آئے، تو اب بھی عطف کیا بن جاتا ہے؟ صحیح. یا درمیان میں فصل آ جائے تو فصل کی وجہ بعد بھی اب عطف کرنا، تو یہاں پر بھی معین کاتبہ کے بعد کتنی عبارت ہے؟ علا قیمتی ہی او عین وغیرہ، ساری عبارت ہے، آخر میں جا کے مسلم آ رہا ہے،
درمیان میں فصل آ گیا تو اب بعطف کیا ہوا ضمیر مستتر پر زائد. تو کہتے ہیں والعطف جائز لوجود الفصل, اور یہ عطف جائز ہے بوجہ عطف کے پائے جانے کے. وعتق فیہما وسعٰ فی قیمتہ, اور غلام آزاد ہو جائے گا ان دونوں کے اندر. کن دونوں میں بھائی؟ خمر اور خنزیر کے اندر غلام آزاد ہو جائے گا. وسعٰ فی قیمتہ, اور وہ اپنی قیمت میں سعی کرے گا. ان ادا ما سما, اگر اس نے ان ادا ما سمیا, اگر اس نے ادا کر دیے وہ چیز جو مقرر ہوئی تھی. صورت وہی ہے ہمارا نا, ایک مسلمان ہے اپنے غلام کو کہتا ہے اگر تو مجھے اتنی خنزیر لا دے یا اتنی شراب لا دے تو آزاد ہے ہمارا نا. تو یہ کتابت کیا ہوئی؟ فاسد ہو گئی. لیکن اگر وہ اتنی شراب یا اتنی خنزیر لے آئے گا تو غلام کیا ہو جائے گا؟ آزاد. کیا ہو جائے گا؟ لیکن مولانا یہ بدل کتابت خنزیر نہیں ہے مولانا, اس میں تو وہ شرط پوری ہو گئی. کیا ہو گئی؟ شرط پوری ہو گئی. بدل تو خنزیر تو اس نے لا کر دے دیا, قبضہ اس کا ہوا, تو خنزیر اور خمر میں تو تملیک اور تملک جائز نہیں ہے, لہذا اب اس کو دینا پڑے گا بدل کتابت بھائی. اور جب بدل کتابت وہ خمر اور خنزیر تو نہیں بن سکتے تھے, تو اس صورت میں اس کی قیمت بن جائے گی. کیا بن جائے گی؟ اچھا دیکھو صورت مسئلہ یہ, قیمت کیوں دینی پڑے گی؟ کہتے ہیں بھائی آزاد بھی ہو گیا پھر بھی جا کر محنت کرے گا, کمائے گا, اپنی پوری قیمت جتنے پیسے لے کر پھر کس کے حوالے کر دے گا؟ آخاکی. کیوں؟ کہتے ہیں دیکھو آپ نے پڑھا ہے مسئلہ بیع کے اندر, جب بیع فاسد ہو جائے تو بیع فاسد کے اندر کیا حکم لکھا ہے فقہا نے؟ اس بیع کو توڑنا واجب ہے, دونوں پر ضروری ہے کہ عوض کو واپس کریں, مشتری کے ذمے ضروری ہے کہ مبیعہ کیا کرے؟ واپس کر دے. اور اگر مبیعہ واپس کرنا ممکن نہ رہے, مثلا مبیعہ اس کے پاس ہلاک ہو گیا, تو پھر اس کو قیمت دینی پڑتی ہے. کیا دینی پڑتی ہے؟ یہاں پر بھی مولانا, یہاں پر بھی کتابت فاسد ہو گئی, اور کتابت فاسد جب کتابت فاسد ہو گئی تو کیا ضروری تھا کہ وہ اپنے رقب ہے بھائی, عوض کس چیز کا تھا؟ اس کے رقبے کا عوض تھا نا. تو کتابت جب فاسد ہو گئی, آپ اس نے خمر اور خنزیر لا کر دے دیے, تو یہ کیا ہو گیا؟ شرط پوری ہو گئی, یہ کیا ہو جائے گا؟ آزاد. لیکن کتابت تو ہے فاسد, اور کتابت فاسدہ جیسے بیع فاسد کے اندر مبیعہ واپس کرنا ضروری ہوتا تھا, یہاں بھی کتابت فاسدہ کے اندر اس کو اپنی رقبہ واپس کرنا ضروری ہے. کیا کرنا ضروری؟ اور رقبہ واپس ہو سکتی ہے, رقبہ تو آزاد ہو چکی. تو جب متعذر ہو جائے واپسی, تو جیسے بیع کے اندر مبیعہ ہلاک ہونے کی وجہ سے واپس کرنا ممکن نہ رہے تو کیا آتی ہے؟ قیمت. تو یہاں پر بھی رقبہ کی واپسی ممکن نہ رہی تو کیا آ جائے گی؟ قیمت. اس کو تو وہ جائے گا قیمت کمائے گا اور وہ لا کر مالک کے حوالے کرے گا. یہ معنی ہے وعتق فیہما, ان دونوں کی صورتوں میں آزاد ہو جائے گا. وسعٰ فی قیمتہ, اور اپنی قیمت میں کیا کرے گا؟ سعی کرے گا. ان ادا ما سمیا, اگر اس نے ادا کر دی وہ چیز جو اس نے مقرر کی تھی, یعنی مقررہ جس خرم اور خنزیر ادا کر دی, تو آزاد ہو جائے گا اور اپنی قیمت میں سعی کرے گا. اور پھر ظاہر روایتی, اور ظاہر روایت کے اندر ہے کہ انما یثبت العتق والسعایت فی القیمت اذا ادا ما سما, کہ آزادی بھی ثابت ہو جائے گی اور سعی فی القیمت بھی ثابت ہو جائے گی اذا ادا ما سمیا, جب وہ ادا کر دے وہ چیز جو مقرر کی گئی تھی. دونوں چیزیں آئیں گی. سمجھ میں آیا؟ آزاد بھی ہو گیا اور اپنی قیمت میں سعی بھی کرے گا جب یہ دونوں چیزیں ادا کر دے, جب ادا جب وہ چیز ادا ادا ما سمیا, جب ادا کر دے وہ چیز جو مقرر کی گئی تھی. ما سمیا پڑھنا بھائی, جب وہ چیز جو مقرر کی گئی تھی. وہ الخمر والخنزیر, اور وہ کیا ہیں؟ خمر اور خنزیر ہیں. وعن ابی حنیفہ رحمہ اللہ, اور امام صاحب کے نزدیک بھائی, انہ انما یعتق بادا عینہما ان قال ان ادیتہما فانت حر ولا فرق فی ظاہر الروایت. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بھائی یہ عقد کتابت, یہ شخص غلام آزاد ہوگا جب کیا لے کر آئے گا؟ کیا لے کر آئے گا؟ جا
جب وہ عین خمر اور خنزیر کو لے آئے گا تو یہ غلام کیا ہو جائے گا؟ آزاد. لیکن یہ آزادی عقد کتابت کی وجہ سے نہیں ہوگی بلکہ یہ عتق بشرط کی وجہ سے ہوگی. معلوم ہوا امام صاحب کے نزدیک بھائی، امام صاحب کے نزدیک اپنی قیمت میں سعی نہیں کرے گا. امام صاحب کے نزدیک اپنی قیمت میں سعی کیوں بھائی؟ صاحبین کے نزدیک قیمت میں سعی اس لیے تھی کہ اس کا عقد کون سا ہوا تھا؟ کتابت والا. اور عقد صحیح تھا یا فاسد تھا؟ فاسد. ان کے نزدیک جو عقد ہوا تھا وہ کتابت والا ہوا تھا لیکن فاسد تھا، اور کتابت فاسدہ میں کیا آیا کرتی ہے؟ اس کی قیمت آیا کرتی ہے. لیکن امام صاحب فرماتے ہیں یہاں عقد کتابت ہوا ہی نہیں، اس لیے کہ عوض کیا مقرر کیا ہے؟ خمر اور خنزیر کو. لہذا عقد کتابت ہوا ہی نہیں، بلکہ یہ اس نے گویا اس کی آزادی کو معلق کر دیا شرط کے ساتھ. تو یہ عتق بھی شرط ہوا ہے، اس نے شرط پوری کر دی تو مشروط بھی پایا جائے گا. اس نے کہا تھا اگر تو مجھے خمر اور خنزیر اتنے لا دے تو اس نے تو یہ عقد مشروط، یہ عتق مشروط ہوا کس کے ساتھ؟ شرط کے ساتھ. تو جب شرط پائی جائے گی تو مشروط بھی پایا جائے گا. پورا سمجھ میں آ گئے؟ چاہے اس نے لفظ کتابت کی کیوں نہ ذکر کیا ہو، تو لفظ کتابت ذکر کرے یا لفظ کتابت ذکر نہ کرے، دونوں صورتوں میں کتابت ہے ہی نہیں وہ فرماتے ہیں، بلکہ یہ ہے آزادی عتق بشرط، آزادی ہے کس کے پاس؟ شرط کے ساتھ بھائی. صورت سمجھ میں آ گئے؟ وعن ابی حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ماسا فرماتے ہیں انہ انما یعتق بادا عینہما، کہ یہ غلام جو یہ غلام آزاد ہوگا بادا عینہما، ان دونوں کی عین کے ادا کرنے سے یعنی خمر اور خنزیر کے. ان قال، اگر آقا نے یوں کہا ہو، اگر آقا نے ان قال یوں کہا ہو، کیا کہا ہو؟ یہاں ایک اور ان ہونا چاہیے مولانا، ان ادیتہما فانت حر، ان ادیتہما فانت حر. آقا کیا کہتا ہے؟ اگر تو نے یہ دونوں چیزیں، یعنی جس پر بھی ہوا شراب یا خمر، ایک پر یا دونوں پر، اگر یہ چیزیں تو نے ادا کر دیں فانت حر، تو آزاد ہے. آپ مولانا دیکھیے، اس نے کوئی کتابت کا لفظ ذکر کیا نہیں، دونوں صورتوں میں اسی طرح مسئلہ ہے. اسی لیے کہا والا فرق فی ظاہر روایتی، اور کوئی فرق نہیں ہے ظاہر روایت میں، یعنی امام صاحب کے نزدیک اگرچہ یوں کہے کا تب تو کا علا خمرین، یا یوں کہے ان ادیت خمرین، دونوں قولوں میں کوئی فرق نہیں ہے، یہ کتابت ہے ہی نہیں بلکہ یہ عتق بھی شرط ہے، لہذا اپنی قیمت میں پھر وہ سعی نہیں کرے گا، بس شرط پوری کر دے یہ آزاد ہو جائے گا. وعند ابی یوسف رحمہ ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں ان ادا العین عتق و ان ادا القیمت عتق ایضا، اگر اس عین کو ادا کر دے تو بھی آزاد ہو جائے گا. و ان ادا القیمت، اور اگر قیمت اس کی ادا کر دی، خمر اور خنزیر نہیں لاتا بلکہ ان کی قیمت ادا کرتا ہے، عتق ایضا، اس صورت میں بھی کیا ہوگا؟ آزاد ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آئی؟ اس لیے کہ خمر اگر لاتا ہے تو شرط کس کی ٹھہری تھی؟ خمر ہی کی ٹھہری تھی، شرط پوری ہو گئی. اور اگر قیمت لے کر آتا ہے تو قیمت بھی کیا ہے؟ معنی کے اعتبار سے مانن وہی چیز ہے. سمجھ میں آیا؟ اس کے مثل ہے، یعنی سمجھ، صورت سمجھ میں آئی؟ قیمت بھی چیز کے مثل ہوتی ہے مولانا، لیکن مثل سوری نہیں ہے بلکہ مثل مانوی ہے. تو یہ مانن گویا وہی خمر دے رہا ہے. وعند زفر رحمہ اللہ، اور امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں لا یعتق الا بادا القیمت، وہ آزاد نہیں ہوگا مگر قیمت کی ادائیگی کے ذریعے ہی. شراب ادا کرے، خمر ادا کرے، پھر نہیں آزاد ہوگا، بلکہ کس کے ادا کرنے سے آزاد ہوگا؟ قیمت. کیوں؟ لأن المسلم، اس لیے کہ مسلمان جو ہے، نہی عن اقتراب الخمر، اس کو منع کیا گیا ہے شراب کے قریب جانے سے. فأقیمت القیمۃ مقامہا، تو لہذا قیمت کو اس کے قائم مقام بنا دیا جائے گا. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ ولا تنقص مما سمی وزیدت علیہ. اچھا بھائی، قیمت دے گا بھائی، صورت مسئلہ یہ بھائی،
بھئی ایک مسلمان نے اپنے غلام سے کہا تھا اگر تم میرے لیے 100 خنزیر لے آؤ تو تم ایک سال کے اندر تم 100 خنزیر لے آؤ تو تم آزاد ہو. آپ نے مسئلہ پڑھا بھائی کہ اس صورت میں یہ عقد کتابت کیا ہوا؟ فاسد ہوا. لہذا اس صورت میں وہ اگر خنزیر لے آتا ہے تو اس وہ غلام کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا, لیکن اسے سعی کرنا پڑے گی اور اپنی قیمت لا کر دینی پڑے گی. بھائی ہو سکتا ہے اس کی قیمت اس 100 خنزیروں سے کم نکلے, ہو سکتا ہے اس 100 خنزیروں سے زیادہ نکلے, تو کیا کیا جائے گا؟ کہتے ہیں بھائی اگر اس کی غلام کی قیمت اس مسمہ سے کم نکلتی ہے تو کمی نہیں کھانے دی جائے گی بلکہ اسی کے برابر کر دیا جائے گا. مثلا 100 خنزیروں کی قیمت تھی 2 لاکھ روپے اور غلام کی قیمت 1,50,000 ہے, تو اب 1,50,000 لا کر نہیں دے گا بلکہ کتنے دینے پڑیں گے؟ اس مسمہ سے کم نہیں کیے جائیں گے. لیکن اگر زیادہ ہے تو پھر زیادہ دینے پڑیں گے. مثلا 100 خنزیروں کی قیمت تھی 2 لاکھ روپے اور غلام کی قیمت ہے 2.5 لاکھ روپے, تو اب اس کو کتنے دینے پڑیں گے؟ 2.5 لاکھ دینے پڑیں گے. یعنی کمی نہ تو نہیں آنے دی جائے گی لیکن زیادتی کی جائے گی. بھائی یہ مانا ہے ولا تنقص مما سمیا, اور کمی نہیں کی جائے گی بدل کے اندر مما اس سے جو مقرر کی گئی ہے, وزیدت علیہ اور اس پر زیادتی کی جائے گی. ہذہ مسألۃ مبتدۃ, یہ نیا مسئلہ ہے بھائی, لا تعلق لہا بمسألۃ الخمر والخنزیر, اس کا کوئی تعلق نہیں ہمارا نہ خمر اور خنزیر سے. سمجھ میں آیا؟ ومعناها, اور معنی اس کا یہ ہے کہ ان القیمت فی الکتابت الفاسدت اذا کانت من جنس المسمى, کہ قیمت کتابت فاسدہ کے اندر اگر وہ مسمى کی جنس میں سے ہو, فان کانت ناقصۃ عن المسمى, اگر وہ کم ہو گئے مسمى سے, تو لا تنقص عن المسمى, تو اسے مسمى سے کم مقررہ سے کم نہیں کیا جائے گا. وان کانت زائدۃ زیدت علیہ, اور اگر وہ زیادہ ہو گئی قیمت بھائی مسمى سے, تو پھر زیادتی کی جائے گی بھائی. وضع المسألة في المبسوط, اور مسئلہ کی وضع ہے مبسوط کے اندر جو صورت بنائی گئی ہے, فی ما اس صورت میں, اذا کاتب عبده, ایک شخص نے مکاتب کیا اپنے غلام کو, بالفن 1,000 درہم کے عوض میں, على اس شرط پر, ان یخدمه ابدا, کہ وہ غلام ہمیشہ اس کی خدمت کرے گا. کیا شرط لگا دی مولانا؟ 1,000 دینار لے آؤ تو تم کیا ہو؟ آزاد, لیکن اس شرط پر کہ ساری زندگی کیا کرتے رہو گے؟ میرے خدمت مولانا. یہ تو ایسی شرط لگا دی جو عقد کے مقتضا کے بدلے یہ کتابت فاسد ہوئی. تو کہتے ہیں فل کتابت فاسد, تم کتابت فاسد ہوئی, فیجب القیمت, جب کتابت فاسد ہو گئی بھائی, جب بھی کتابت فاسد ہو جائے گی فیجب القیمت, کیا آ جائے گی بھائی؟ قیمت آ جائے گی. فَإِنْ كَانَتْ نَاقِصَةً, غلام کی قیمت آئے گی, بس اگر وہ غلام کی قیمت کم ہوئی اس مسمى سے یعنی 1,000 درہم سے, فَإِنْ كَانَتْ نَاقِصَةً عَنِ الْأَلْفِ, اگر وہ اسے 1,000 سے کم ہوئی, لا تنقصوا, تو قیمت تو یہ بدل کو اس سے کم نہیں کیا جائے گا. وَإِنْ كَانَتْ زَائِدَةً, اور اگر وہ قیمت زیادہ ہوئی, تو زیدت علیہی, تو بڑھا دی جائے گی. وَصَحَّتْ عَلَى حَيْوَانٍ ذُكِرَ جِنْسُهُ فَقَط, صورت مسئلہ یہ بھائی, ایک آدمی نے اپنے غلام کو ساتھ اپنے کتابت کیا بھائی, اور کہا کہ تم مجھے کیا کرو, اگر ایک سال میں بھائی 5 اونٹ لا دو تو تم آزاد ہو. بھائی اب اس نے صرف جنس ذکر کی, اونٹ اعلیٰ بھی ہوتے ہیں, ادنا بھی ہوتے ہیں, متوسط بھائی, صفت وغیرہ کوئی ذکر نہیں کی بھائی, تو کیا یہ کتابت فاسد ہوئی یا صحیح؟ مولانا کہتے ہیں بھائی کتابت صحیح ہو گئی. تو بھائی اونٹ تو تینوں قسم کے ہیں, کہتے ہیں متوسط شمار کیا جائے گا. کیا کیا جائے گا؟ متوسط درجے والا اونٹ. یہ مانا ہے وصحت على حیوان, اور صحیح ہے کتابت ایسے حیوان پر, ذکر جنسہ فقط, جس کی صرف جنس ذکر کی گئی کہ اونٹ ہے یا گائے ہے یا بکریاں ہیں, ان لم یذکر نوعہ وصفتہ, اگرچہ اس کی نوع اور صفت کو ذکر نہ کیا گیا ہو. ویؤدی الوقت او قیمتہ, اور جو ادا کیا جائے گا وہ درمیانے درجے کا جانور ہوگا, او قیمتہ, یا اس درمیانے جانور کی قیمت دی جائے گی. بھائی یہ اختیار کیوں دیا کہ درمیانے جانور کا اختیار, درمیانہ جانور دے گا یا اس کی قیمت دے دے گا؟ کہتے ہیں انما یخیر, اختیار دیا گیا ادائیگی کے اندر, لئن کل واحد اصل من وجہ, اسے کہ دونوں من وجہ اصل ہیں,
وسط بھی اصل ہے اور اس کی قیمت بھی اصل ہے. اما الوسط فظاہر, بھائی وسط کا اصل ہونا تو ظاہر ہے. واما قیمت الوسط, باقی وسط کی جو قیمت ہے, فلیان الوسط یعرف بالقیمت, اس سے کہ وقت کا پتہ ہی کس سے چلے گا, قیمت سے چلے گا بھائی. فصارت اصلا بھائی, تو قیمت بھی کیا ہو گئی اصل. فدق القیمت قضاء فی معنی الادائی, تو دیکھو مولانا اگر بھائی متوسط درجے کے اونٹ ادا کرتا ہے متوسط قسم کے, تو یہ کیا ادا کر رہا ہے, مثل سوری کیا کر رہا ہے, تو مثل سوری دے رہا ہے. اور اگر قیمت دیتا ہے تو یہ کیا دے رہا ہے, مثل مانوی دے رہا ہے. تو کہتے ہیں فدق القیمتی, تو قیمت کی جو ادائے دینا, قیمت کا دینا جو ہے یہ قضاء, یہ قضاء ہے. عین واجب کو دے رہا ہے یا مثل واجب کو دے رہا ہے, جی مثل واجب کو دے رہا ہے بھائی. تھا تو یہ کہ اونٹ لاتا لیکن وہ لے کر کیا آیا, قیمت لے کر آیا, تو قیمت بھی کیا ہے, تو عین واجب ہو یہ ادا کہلاتا ہے. عین واجب کو سپرد کرنا آپ نے پڑھا یہ ادا کہلاتا ہے, اور مثل واجب کو حقدار کے سپرد کرنا یہ کیا کہلاتا ہے, قضاء. تو یہاں پر عین واجب کو سپرد کر رہا ہے یا مثل واجب کو, مثل واجب, تو یہ قضاء ہے. فی معنی الادائی, لیکن کس کے معنی میں ہے, یہ ادا کے معنی میں ہے, کیونکہ دونوں من وجہ اصل ہیں, قیمت بھی من وجہ اصل ہو گئی. وفی کافر ان کا تبا آپ دم مسلح بخمر مقدرت انصاحا, ایک کافر ہے مولانا, اس کا غلام بھی کافر ہے, اس نے غلام کو کہا بھائی کہ تو ایک ٹن شراب لے آ ایک سال کے اندر تو آزاد ہے. تو یہ آپ نے کتابت صحیح ہے یا صحیح نہیں, کہتے ہیں صحیح ہے, کیونکہ آقا بھی کافر غلام بھی کافر, یہ مانا ہے. وفی کافر ان بھائی, اور ایسے کافر میں کاتب عبدن, جس نے مکاتب بنایا ایسے غلام کو, مثلہ جو اسی کے مثل, یعنی وہ بھی کافر ہے, کافر نے کافر غلام کو مکاتب بنایا, بخمر مقدرت, ایک مقررہ شراب کے بدلے میں, صحابہ یہ کیا ہے, صحیح ہے. وَأَيُّنْ أَسْلَمَ, اور ان دونوں میں سے جو بھی مسلمان ہو گیا بھائی, وقت کتابت کے بعد ایک مسلمان ہو جاتا ہے آقا یا, تو جو بھی ان میں سے مسلمان ہو جائے, تو لسیدی ہی قیمتہا بھائی, تو اس مکاتب کے آقا کے لیے اس شراب کی قیمت ہوگی مولانا, کیا دینی پڑے گی, قیمت دینی پڑے گی, خمر نہیں بھائی. ہاں البتہ وعتق بقبض الخمر, بقبض الخمر, قبر پر قبضے سے کیا ہو جائے گا, آزاد ہو جائے گا. لأن عتقہ متعلق بقبضہا, اچھا بھائی خمر پر قبضے سے وہ آزاد کیوں ہو جائے گا, کہتے ہیں لأن عتقہ متعلق بقبضہا, اس لیے کہ اس کا عتق جو تھا وہ متعلق تھا کس کے ساتھ, وہ معلق تھا اس شراب پر قبضے کے ساتھ بھائی, تو لہذا آزاد ہو جائے گا. پھر بھائی قیمت کیوں آئے گی, کہتے ہیں لیکن مع ذلک یجب القیمت, لیکن اس کے باوجود کیا واجب ہوگی, قیمت, اس لیے کہ خمر کی نہ تملیک جائز ہے اور نہ تملک جائز ہے مولانا, کما مرہ جیسے کہ بات گزر گئی. چلیے مولانا, ہذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.